अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रुहिया 10 और मैं हूँ आयशा। क्या हाल है आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ जहाँ भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे, मज़े में होंगे। और यार मौसम जो है मुल्तान का A1 हो गया, ज़बरदस्त हो गया। कल रात से बल्कि इवनिंग से यार ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और लगता है जो अब हम लोग डर रहे थे यार गर्मी आ गई तो मौसम चेंज। अच्छा मैं आपको सच्ची सच्ची बताऊं तो कल यहाँ से जब मैं फ्री हुई तो मैं सीधा ना दर्जी के पास गई और मैंने कहा यार लॉन के कपड़े दिए थे अभी तक नहीं सिए, गर्मियाँ आ गई हैं तो कोई ख्याल ही नहीं तुम्हें। तो कहते अच्छा बाजी मैं जल्दी कोशिश करता। मैंने कहा बस मुझे नहीं पता, संडे मुझे सारे कपड़े जो मैंने दिए हैं वो सी के देने हैं। मौसम चेंज हो गया और मैं कब तक जो है मोटे कपड़ों से गुजारा करूंगी। तो अच्छा कल ऐसा हुआ कि इवनिंग में मुझे कहीं जाना पड़ गया तो वहां जाकर जब मुझे एहसास हुआ ठंडी ठंडी हवाएं लगी तो मैंने कहा यार अभी तो ठंड बाकी है जी, बिल्कुल बाकी है। तो अभी इसको एंजॉय करो। और इस तरह जो है बिल्कुल मेरा वो जहन में था कि नहीं यार लॉन के कपड़े तो अभी कुछ दिन सुकून हो गया। अच्छा वैसे तो बातें बहुत सारी हैं लेकिन एक न्यूज़ जो मेरे सुबह जो मैंने देखी मैं सोचती हूँ आपसे भी शेयर कर दूँ। यहाँ की नहीं है, इंग्लैंड की है, लेकिन एक वालिद के कहते हैं ना जहन में कहते हैं कुछ चीज़ का फोबिया हो जाता है या किसी चीज़ पे कुछ टारगेट बना दिया जाता है। तो ऐसे ही एक वालिद हैं जिनका नाम रशीद खादला है बल्कि। तो उनके 3 बच्चे हैं और अब बच्चे माशाल्लाह बड़े हो गए हैं, लेकिन बच्चों ने बाप के खिलाफ जो है कोर्ट में एक एप्लीकेशन दी है। और किस बात पे दी है ये बताना चाह रही हूँ कि बाप का जो फोबिया कह सकती हूँ जिसपे वो अटल है कि नहीं कि बच्चों ने अपना वजन नहीं बढ़ाना, कि बच्चे जो है मोटे नहीं होंगे। और उन्होंने क्योंकि वो खुद भी फिट रहते हैं, वर्जिश करते हैं, वॉक करते हैं, तो उनकी ख्वाहिश है कि उनके तीनों बच्चों ने हेल्दी यानी कि मोटा नहीं, हेल्दी तो होना है यार, मोटा नहीं होना, वजन नहीं बढ़ाना। और इस सिलसिले में उन्होंने अपने बच्चों को खूब ज़रकोब किया। यार एक होता है यार एडवाइस करना, बच्चों को कहना कि आपने ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं खाना, या ये चीज़ आपकी हेल्थ के लिए बेहतर नहीं है जिससे यानी कि वजन बढ़े। लेकिन ये कि जर्द कोप करना, बाकायदा मारना पीटना। और जब फिर भी बच्चे कभी हो जाता है यार दोस्तों में चले जाते हैं और कुछ ज्यादा खा लिया और उनको पता चल गया तो इवन को वो शख्स इस कदर पागल है कि अपने बच्चों का गला दबाने से भी बाज नहीं आता। तो ये देख लें ऐसे मैं तो हैरान हो गई ऐसे वालिद के हवाले से या वालिदैन के हवाले से सुनकर। यार ऐसे भी होते हैं, इतने कॉन्शियस, खुद भी एक्सरसाइज बहुत करते हैं, अपनी फिटनेस का बहुत ख्याल रखते हैं। चलिए ठीक है आप रखते हैं, अपने बच्चों को एडवाइस कर सकते हैं, लेकिन एडवाइस क्या करना। बच्चे कहते हैं जब हम छोटे थे बाकायदा बाप ने नोट लिखवाया कि हम अपना वजन नहीं कभी बढ़ने देंगे और हम जो है हमेशा एक्सरसाइज और कसरत से एक्सरसाइज करेंगे और हम कभी भी मोटे नहीं होंगे। ये नोट बाकायदा बाप ने लिखवाया बचपन में। और थ्रू आउट जब अब बच्चे बड़े हो गए हैं, 2 बेटे हैं और 1 बेटी है और 26 साल का उनका बड़ा बेटा है, अब जाकर उन्हें एहसास हुआ कि बाप जो है हमारा मेंटली तौर पर फिट नहीं है। कि यार इतना जुल्म। और ये भी कहना कि बच्चे क्या देख रहे हैं टीवी पर, क्यों देख रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, क्यों मिल रहे हैं। यार इंग्लैंड में बच्चे रहते हैं आप सोचें, और वहाँ इस कदर सख्ती, आखिर जो है बाप की इस सख्ती की वजह से और मार कुटाई की वजह से वो बच्चे जो है कोर्ट में गए और उन्होंने एप्लीकेशन दी कि यार हमें जो है अपने बाप के इस तशद्दुद से बचाया जाए। तो मैं हैरान हो गई यार ये न्यूज़ सुनकर। यार ऐसे नहीं होता। जब हम यहाँ के पेरेंट्स की बात करते हैं तो यहाँ के पेरेंट्स हम कहते हैं ऑब्जर्व नहीं कर रहे, देख नहीं रहे बच्चों को। यार इस हद तक तो ठीक है, लेकिन कई भी बच्चों की अपनी एक पर्सनल लाइफ भी होती है, आप देखें, नजर रखें, लेकिन ये ना हो कि बच्चों को लगे कि सारे टाइम आप उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं और उनके लिए कोई स्पेस ही नहीं है। तो इन चीज़ों का ख्याल रखना बहुत बहुत ज़रूरी है। बहरहाल हमारे गेस्ट आ चुकी हैं और उनका तारुफ मैं कराना चाहूँगी। हमारे साथ जो है समाजी और सियासी शख्सियत है सईदा शहरबानो बुखारी। वेलकम, खुश आमदीद, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच। हम ठीक हैं, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही है। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। गोटा पहना हुआ है, गोटा मेरा फेवरेट है। गोटा आपको पता हमारा कल्चर है, मुल्तान की ट्रेडिशन है। हाँ। गोटे कनारी का काम बिल्कुल। तो ये समझे कि हमारी बुखारी फैमिली में भी इसको बड़ा लाइक किया जाता है क्योंकि अपनी ट्रेडिशन है।
تو ہم آف اینڈ آن اپنے ساتھ کیری کرتے اچھا ہیں. یہ یار یہ موسم ایسا ہو گیا. کل میں کہہ رہی تھی, میں بھی بتا رہی تھی کہ میں لڑ رہی تھی اپنے درجی سے, یار کپڑے کیوں نہیں سیے, لان کے کپڑے ہونے چاہیے, گرمی ہمیں لگا کہ آگے. لیکن کل سے موسم ایسے چینج ہوا کہ پھر دوبارہ ہمیں جو ہے ریشمی اور اس طرح کے لیلن کے سوٹ دوبارہ پہننے پڑے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. ایکچولی میں تو 4 سیزن جو ہے نا ڈریس وہ زیادہ لائک کرتی ہوں. اچھا, ہر کیونکہ ہمیں کام کرنا ہوتا ہے سوشلی, پولیٹیکلی, گھر کے ایونٹس, تو وارڈروب کو مینٹین رکھنا پھر کافی ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. تو میری زیادہ پریفرنس یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے بجٹ میں ایسی ڈریسنگ لیں جو آپ کو فار ایور مطلب سوٹ کرے, کہ آپ کہیں بھی کیری کر کے چلے جائیں. ڈریسنگ سینس بہت اچھا ہے. یہ دیکھیں میں بہت انسپائر ہوں. یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ یار اپنا جو ہے ہم سمجھتے ہیں پرسنالٹی وائز بہت سارے لوگ جو ہے ویسے نہیں ڈریس اپ ہوتے, لیکن آپ کرتی ہیں لگتا ہے. الحمدللہ جتنی بار آپ سے میٹنگ ہوئی ہے کچھ اچھا ہی پہنا ہوا تھا. بالکل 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 بالکل. جی, آپ کی بھی شاید ڈریسنگ سینس بھی بہت اچھا ہے. آپ ایک تو پروگرام کو بڑا اچھا کیری کر رہی ہیں, بڑے اچھے ایشوز کو آپ ڈسکس یہ کرتی مجھے ہیں. کہتے ہیں عائشہ آپ کو اپنی تعریف کرنے کے لیے ایسا ہی بولتی ہیں, تو ایسا نہیں ہے, ہر کوئی دل سے تعریف کر رہا ہوتا ہے. نہیں, ہم ظاہر ہے گھر سے دیکھیں ویورز جو ہوتے ہیں وہ بیسٹ جو ہے نا وہ آپ کو کریٹیسائز کر سکتے ہیں. بالکل, نو ڈاؤٹ. اگر ایسا کچھ ہوتا تو آپ کی کمپلینٹ بھی ہم ایسی کر رہے ہوتے کہ آپ ٹائم بھی نہیں دیتے, اب بولنے بھی نہیں دیتے, ویوز بھی نہیں دیکھتے. نہیں, آپ بولیں نہیں بولیں. یہ تو آپ کی تعریف بھی تو بولنا ہی ہے نا, یہ کون سا نارمل سی بات ہے. کیا ہو رہا ہے آج کل سیاسی جماعت سے وابستگی کے بعد چھوڑ دیا, پہلے کیوں خیال آیا, پھر کیوں خیال آیا کہ چھوڑنا. یار دیکھیے, ایک تو انسان کو شخصیت پرست نہیں ہونا چاہیے, سیاسی بندے کو, بالکل, کیونکہ آپ کا کیریئر ہی ڈمپ ہو جاتا ہے اگر آپ شخصیت پرستی پہ آ جائیں. جب پاکستان تحریک انصاف کو کیری کیا تو پولیٹیکلی تو آپ سمجھ لیں کہ ہمارے پہلے سے ہی 2 پارٹی سسٹم تھا, تو obviously میری فیملی پیپلز پارٹی کے ساتھ اٹیچ تھی. بالکل. تو ہم نئے دور کے پالیٹیشین بن رہے تھے. خان صاحب کا ویژن بھی بہت اچھا ہے, چینج کا, تبدیلی کا, کہ ایک موروثی سیاست کو نہیں چلنا چاہیے. تو اس کو کیری کرتے ہوئے ساتھ ہی ہم نے پی ٹی آئی کو جوائن کیا. ٹھیک ہے, کہ ہم روایتوں پہ نہیں چلیں گے. ٹھیک ہے, نظریات کو دیکھیں گے, نظریات کو دیکھیں گے. جی, ویژن کے ساتھ سٹینڈ لینا ہے. تو ہو سکتا ہے میں بھی یہ کلچر کو ڈیفیٹ کر جاؤں. ہاں, تو پھر آپ کو پتہ ہے پولیٹیکل فیملیز میں گھر میں بھی ایک کمپٹیشن ہوتا ہے. پیپلز پارٹی سے وابستہ اور پی ٹی آئی میں کوئی آ جائے. جی, آ جائے. پھر یہ کہ پھر ہم انٹرپشن بھی ہماری فیملی میں کوئی کسی کے کام میں نہیں کرتا. بے شک میں اپوزٹ پارٹی میں گئی, لیکن میری فیملی نے مجھے بہت سپورٹ کیا. میرے انکلس نے, کزنس نے, گھر کے جتنے میل حضرات تھے. فیمیل تو آپ کو پتا وہ تو ڈراتی ہی رہتی ہیں نا. اچھا, واقعی ڈراتی ہیں, بہت ڈراتی ہیں. کیا کیا کہتی ہیں؟ والدہ ہو گئی, مطلب اور جتنے ہو گئے اس طرح کے ریلیشن شپس ہو گئے, بس وہ کہتے ہیں یہ ہارڈ کام ہے بہت زیادہ نا, یا یہ آپ ایسے ہو کہ مطلب ایک گھر میں ناز سے پلے ہوئے. تو پولیٹیکلی بہت ساری باتیں سننی پڑتی ہیں, برداشت کرنی پڑتی ہے. پھر آپ کو لوگ جو ہے پرسنالٹی کلیش ہو جاتا ہے. میرے ساتھ یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہے پرسنالٹی کلیش کی. ڈریسنگ سینس ایسا ہے, بولتی ایسے ہوں, اپیرنٹلی ایسا ہے, بیک گراؤنڈ ماشاءاللہ بڑا اسٹرانگ ہے ماشاءاللہ. تو پولیٹیکلی بھی, سوشلی بھی. پھر بخاری فیملی سے ہیں, تو وہی پرانا کام ہمارے ملتان کا, خیر سے پیر ہوئے ہم. بالکل بالکل. تو ایک پیروں کی کڑی اور تحریک انصاف میں آ جائے تو پھر ہمیں اپنے پیچھے پورا گھر ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے, ہماری فیملی دیکھ رہی ہوتی ہے. ہم شادی پہ جائیں تو ہمارا ریلیشن بھی ختم ہو جاتا ہے کہ پی ٹی آئی آ گئی ہے. پھر جب آپ اس حد تک انوالو ہو جائیں, آپ ڈیفینڈ کرتے رہیں اپنی پارٹی کے ویژن کو بھی, آپ کو وہ امپلیمنٹ ہوتا ہوا نظر بھی نہ آئے. ہاں, یہ ہے کیا کیا بتاؤ. مجھے تو یہ تھا نا, کیونکہ میں اگر آئی ہوں تو میرے ساتھ ایک اتنی بڑی ایک تو برادری بھی پیچھے ہے. پھر ہمارے جو اپنا ایک علاقہ ہے وسیب ہے, اپنے ووٹ بینک ہے. اگر میں ان کو ڈیلیور نہیں کر سکتی تو میں پالیٹکس میں کیا کر رہی ہوں. بالکل, تو مجھے گھر میں ہونا چاہیے نا. بالکل, نو ڈاؤٹ. کیونکہ مجھے تو اپنی لگژریز کمپلیٹ ہیں. میں تو کسی ویژن کی وجہ سے آئی نا, کہ کسی وجہ سے کہ میری طرف سے جو میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہوں. ٹھیک ہے, اپنی سوسائٹی میں, اپنے لوگوں میں, اسپیشلی وومن امپاورمنٹ کے لیے جو ہے وہ میری بہت زیادہ تھی, اس کے اوپر کوشش تھی کہ میں کام کروں. بس بیڈ لک سمجھ لیں آپ, یا مونوپلی سمجھ لیں, یا اتنی لیگ پولنگ کی کہ
فائنلی مجھے اچھا نہیں لگا. کہیں گھبرا گئی؟ نو نو نو, کہیں گھبرا گئی؟ کہیں لگا کہ پریشر اتنا زیادہ ہے یار میں گھبرائی نہیں, فیس کیسے کروں؟ نو نو نو, ایسا ہوا؟ نیور. یہ تو میں تب گھبراتی جب میں نئی تھی. ہاں, کیونکہ اس پارٹی میں تو میرے لیے کوئی بھی فیملیئر نہیں تھا, بالکل, سوائے ملک عامر ڈوگر صاحب کی یا شاہ محمود قریشی صاحب کے. بالکل, باقی تو سب لوگ نئے تھے. ہاں, پیپلز پارٹی میں مجھے فیملی سے سپورٹ ملتی. یہ تو اتنا لمبا سفر تو میں نے اکیلے کیا بغیر کسی سپورٹ کے. لیکن بس پھر ہو گیا. اچانک فیصلہ کیا؟ ہاں, اچانک فیصلہ کیا, بالکل. یا مجبور ہو گئی کہ یار بس اب بہت ہو گیا, یا جو میں ویژن جو تھا جو لے کر آئے حکومت وہ ویژن نہیں نظر آیا, اب کیا کہوں گی, یا یہ کیا یعنی مجبوری بنی؟ دیکھیے جواب دے تو میں کسی کو بھی نہیں ہوں, ٹھیک ہے, یہ میں انڈیپینڈنٹ خاتون ہوں. جب آپ پولیٹکس میں آ گئے, ہاں, آپ نے کیا کہنا کہ جی میری ساس, میرا سسر, میرے دیور, ایسا نہیں ہوتا. جو ورکنگ لیڈی آپ بیٹھتی ہیں, ہاں, آپ اپنی پرسنالٹی کو خود پھر ہم ریپرزینٹ اپنی کریں. پریورٹی کو دیکھتے ہیں نا یار. ٹھیک ہے, آپ کی پریورٹیز ہیں, آپ ادھر ایڈجسٹ کریں گے, بالکل, ٹھیک ہے, سیٹلڈ ہو. اب مجھے ایک برائے نام عہدہ دے کے اور آپ ایسی مس یوز کر رہے ہیں. لاسٹ ٹائم بھی میں ٹکٹ کے لیے ولنگ تھی, اور یہ بڑا مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ ملتان سے کسی بھی خاتون کو نہ جنرل نشست دی گئی, ٹھیک ہے, ایک صرف دی گئی جو اس کو سبین گل کو ریزرو کیا. بالکل ٹھیک ہے. اب یہ ملتان سے ایک خاتون کا حق بنتا تھا کہ اس کو ایم این اے پہ یا ایم پی اے پہ اوپن ٹکٹ دی جاتی, کیونکہ ہم بھی اپنی کیپیبلٹیز چیک کریں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یعنی نہیں لایا جاتا خواتین ورکرز کو آگے. جی, چھوٹے چھوٹے عہدے تو دے دیے جاتے ہیں. یہ ہمارے کس کام کے, خوش کر دیا جاتا, اپنا پورٹ فولیو. کتنی مزے کی بات کی. یہ اچھا, لوگ تو قناعت کر لیتے ہیں نا خواتین. نہیں, قناعت تو وہ ہے کہ جن کے اپنے مطلب اور طریقوں سے وہ اپنا کمپنسیشن کر لیتے ہیں. ہاں, ٹھیک ہے, مجھے تو ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے. ٹھیک, میں نے کمپنسیشن یہ تو نہیں کرنی کہ لوگ مجھے جانے, آلریڈی جانتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل. ہم لوگ کئی صدیوں سے ملتان میں رہ رہے, نئے تھوڑی. بالکل, نو ڈاؤٹ. اپنا ایک ووٹ بینک رکھتے ہیں, اپنی پی آر رکھتے ہیں, شاید پارٹی سے زیادہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, اس پہ بات کرتے ہیں. یہ ایک اہم مسئلہ ہے, اور اکثر خواتین جہاں آتی ہیں تو یار یہ جب کہتے ہیں نا آف دی ریکارڈ جب بات ہو رہی ہوتی ہے تو کہتے کیمرہ آن تو نہیں عائشہ, نہیں آپ آن رکھیے, کیونکہ مجھے تو ہم کہتے ہیں ہاں یار کر لیں آپ دل کی بات. تو یہ بہت سارے لوگ یہ شکوہ گلا کرتے ہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت وہ نہیں جا رہے ہوتے, جب کیمرے میں ہم واپس آ رہے ہیں لائیو شو میں بتائیں, لیکن جب آف ریکارڈ یا کیمرے میں نہیں ہوتے تو ذاتی دیکھیے کوئی لڑائی ہوتی تو میں بولتی کہ ٹھیک ہے جی ذاتی لڑائی, نظریات کی بات ہے, پولیٹیکل اختلاف ہے, ٹھیک ہے, اس میں چھپانے کی کیا بات ہے, آپ کلیئر بات کریں. بالکل, مجھے کوئی ایسا پورٹ فولیو دے دیتے جس کے اندر کہ میں کچھ ڈیلیور کر سکوں. مجھے موقع ملے, نہیں موقع یہ نہیں ملے کہ میں کوئی چاند پہ چلی جاؤں. پھر تو میں آلریڈی, جب آپ سیاست میں آئی ہیں, عوام کی خدمت کے لیے آئی ہیں, ایک تو میں جب عوام کی خدمت ہی نہیں کر سکتی تو آپ کو جب کچھ کرنا ہے. ہاں, بات یہی ہے. دیکھیں کووڈ آیا, ہاں, ایک بڑی ہمارے جو مطلب سمجھ لیں کہ وسیب ہے, آپ کو اندازہ ہی ہے. بالکل, جو سچویشن ہوئی, ٹھیک ہے, بڑے لوگوں نے ٹچ کیا, خاص طور پہ خواتین, پھر خواتین کو ٹچ کرتی. بالکل, بالکل, کہ کچھ کروا دیں, کوئی مالی امداد یا کچھ ایسا کہیں سے, آپ باقی جو تھا سارا گروسری وغیرہ کچھ بھی. ٹھیک ہے, انفارچونیٹلی پھر ہمیں ایسا چانس نہیں ملا. ٹھیک ہے, برائے نام پھر آپ کو پتا ہے وہ چیز اتنا نہیں ہو سکا. ہم نہیں کرتے. ٹھیک ہے, اس پہ بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ ہے, ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں. اور ہمارے ساتھ ہیں سنگر محمد انس ہیں. ویلکم, خوش آمدید. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. کیسے آنکھ کھل گئی؟ ہاں جی, مارننگ شو سے بڑا پرابلم ہے صبح صبح اٹھنا. میں آپ کا شو یہ میرے خیال میں 10ویں بار کے بعد آج آئی ہوں. بڑی کالز آئی ہیں آج, تو مشکل ہو جاتا ہے نا اٹھنا. تو ویسے واقعی مشکل ہوتا ہے اٹھنا. اتنا ایشو نہیں ہوتا کیونکہ ہم تو ویسے اسٹوڈنٹس ہیں. ہاں, تو ہمیں تو ارلی مارننگ اٹھنے کی ویسے اسٹوڈنٹ پہ تو پھر مزے ہو گئے. اسٹوڈنٹ بتاؤ, مزے ہو گئے تم لوگوں کے آج کل. پھر چھٹیاں آ رہی ہیں, دیکھیں دانت بھی بند ہو رہے, ہنسی آ رہی ہے نا. تو کیا کیسے بچے تو بہت خوش ہیں. یہ کووڈ کی وجہ سے سلسلہ چل گیا ایسا کہ ہمیں اب ہر 2-3 ویک بعد ہالیڈیز آ رہی ہیں, تو
तो हॉलीडेज दुआएं तो मांगी जा रही हैं अल्लाह। ऑब्वियसली दुआएं मांगी जाती हैं। इनके दिल के हमारे प्राइम मिनिस्टर शफकत महमूद साहब हैं, उन्होंने शफकत कर दी वो है, ज्यादा ही शफकत कर रहे हैं, ज्यादा ही शफकत कर एजुकेशन के दी। ऊपर। और यार किसी ने तो शफकत रख दी अपना असल जान में। ही बना लिया शफकत साहब को। क्या पूछते हैं आप, बिल्कुल। ट्वीट लोग कर रहे हैं, सार्फिन जो है, स्टूडेंट जो सारे है, सोशल मीडिया पे ही उनको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करें कि यार चलो। ये टॉप 10 में जा रहे हैं उनका ट्वीट, आपको पता है ना जी, कि exactly। ये पिछले भी उसमें गया और अब भी उन्होंने ट्वीट किया, तो फिर देख लें। जी, ये तो स्टूडेंट्स के दिलों के वजीर आजम शफकत महमूद ये सीट अगली उनकी कंफर्म कंफर्म है। स्टूडेंट का वोट उन्हीं को मिलना इन्हीं को ही है। जाएगा। अच्छा, तो क्या हो रहा है आजकल म्यूजिक के हवाले से, क्या काम कर रहे हैं? म्यूजिक के हवाले से आजकल मैंने 2-3 कवर्स किए हैं अपने ठीक है, ऑफिशियल, उनमें 1-2 मैशअप भी हैं। ठीक है, गुड। एतबार मैशअप किया मैंने, एज ए ट्रिब्यूट भी किया है जुनैद जमशेद साहब को। तो बहुत अच्छा रिव्यू उसका आया है माशाल्लाह। ठीक है, तो हमें कुछ सुना रहे हो आज लाइव? जी जरूर जरूर। जबरदस्त, बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा, स्टूडेंट हो आप और टाइम मिल जाता है तो बनना क्या है? प्रोफेशनल, बाय प्रोफेशनल जानना चाहूंगी, क्या करना क्या है? मैं तो शौक लेके चल रहे हो ना? म्यूजिक को अभी भी मैं शौक के लेके ही चल रहा हूँ, क्योंकि बाय प्रोफेशन मेडिकल से फील्ड से रिलेटेड हूँ। डॉक्टर साहब, जी सिंगर भी हूँ, वाह जी वाह। तो म्यूजिक के लिए टाइम निकालना पड़ता भी है, और एक्चुअली कोविड के शफकत महमूद साहब की शुक्रिया। अच्छा, ये एक तो चश्मा, कोविड हाँ, में जब छुट्टियां आई हैं, हाँ, तो बच्चों के पास वाकई एक्टिविटीज नहीं थी बहुत सारी, तो मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी भी थी, टैलेंट भी था पहले से, गिटार में काफी अच्छे से प्ले कर रहा था, म्यूजिक भी कर रहा था, आपके साथ पहले भी 2-3 शो कर चुका हूँ। बिल्कुल। तो मैंने इस बार सोचा कि यार क्यों ना इस टाइम को प्रॉपरली अच्छे तरीके से वेल किया जाए और एक कवर किया जाए ऑफिशियली, तो मैंने इसलिए इस दफा म्यूजिक में ज़्यादा फोकस होकर काम किया। ठीक है, जबरदस्त। अच्छा, बात ये है कि मेडिकल के स्टूडेंट हो तो इतना टाइम है, हम तो समझते हो किताबी कीड़े होते हैं, चश्माटू हो जैसे हैं माशाल्लाह। उसके लिए ये होता है कि आपको टाइम मैनेज करना पड़ता है हर चीज़ में, हर चीज़ के लिए आपको टाइम निकालना पड़ता है। ऑब्वियसली आप प्रॉपर टाइम तो नहीं दे सकते दो जगहों पे, लेकिन ये है कि आप मैनेज कर लेते हो वीकेंड्स के ऊपर, या फिर थोड़ा बहुत टाइम निकाल के आप मैनेज कर लेते हो। क्योंकि ये होता है कि यू कैन बी पैशनेट अबाउट 2 थिंग्स एट द सेम टाइम। अगर आपको ज़्यादा पैशन है तो आप दोनों को लिए टाइम खुद ही निकाल लोगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो टाइम निकाल लेते हैं, अच्छी बात है यार। थोड़ा सा वो कहते हैं ना कि बुक्स से थोड़ा निकलना भी है, और हमारे स्टूडेंट्स जो किताबी कीड़े होते हैं, मादरत के साथ उन्हें किताबी कीड़े हमेशा कहती हूँ, तो वो वही हाल होता है कि बस रट्टा ही रट्टा होता है किसी तरह का। बहुत सारी चीजें होती हैं यार, नॉलेज है, टैलेंट है, तो वो चीजें रह जाती हैं, है ना, पर्सनैलिटी ग्रूम नहीं करते। बिल्कुल, आई एग्री। लेकिन मेडिकल फील्ड में ये होता है कि पढ़ना ज्यादा पड़ता है, पढ़ना वाकई ज्यादा पड़ता है, कोई किताबी कीड़े नहीं होते, सारे वो मजबूरी है, वो मजबूरी है। मेडिकल फील्ड ही ऐसा है कि इसमें आपको मजबूरी, आपको पढ़ना ही पड़ता है। ठीक है, उसमें आप किताबी कीड़ा भी तो पढ़ते हैं। हाँ बिल्कुल, वकील और एक डॉक्टर बेचारे पढ़ते ही रहते हैं, सारी जिंदगी किताबें खत्म नहीं होती। आपको नॉलेज अप टू डेट रखना होता है, उसके लिए आप डेफिनेटली आपको क्लॉजेज जैसे हो गए लॉ में, ऐसे इनके हो गए ना। आपने? हाँ, मेरा इनकम्प्लीट रह गया था ड्यू टू मैरिज। हमने बड़ी कुर्बानियां दी हैं जी मशरक की रिवायात को निभाने के लिए। जी जी, तो बस इसलिए भी इंशाल्लाह कर लूंगी, इंशाल्लाह कर देंगे। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर, और हमारे साथ जनाब बिल्कुल सईदा शहरबानो बुखारी हैं, इनसे बात कर रहे हैं, इनसे ही बात बल्कि करते हैं। अब बताएं, पार्टी तो छोड़ दिया, ठीक है, कितना अरसा वाबस्ता रही ये भी बताइए। मेरी पार्टी, एक तो मैंने आपको पहले ही बताया कि सियासत से तो हमारा ताल्लुक जो है, मतलब मेरी यादाश्त में तो मेरे दादा तक तो जाता है। हाँ, क्योंकि हम लोगों से भी सियासी खानदान है अल्हम्दुलिल्लाह, हर तरफ से ही, ननिहाल से भी, और जनूबी पंजाब तकरीबन समझ ले कि मेरा ननिहाल ददियाल मैका ससुराल मिलके जनूबी पंजाब कवर कर जाता है। तो अभी आगे सोचा कुछ खास नहीं है, लेकिन ये कि फिलहाल वेट कर रहे हैं कि अभी आपको पता है कोई सेनेट का चल रहा है, कोई इधर उधर,
کیونکہ ابھی آپ ایک ایکسپیرینس پہلے میں نے لیا ہے تو یہ ایفیلیشن تو میری کچھ 13-14 سال پرانی تو اس طرح ورکنگ میں ہے پریکٹیکل لائف میں. تو پھر آپ دیکھ لیں کہ جب میں نان سیریس پالیٹکس کرتی تھی تو پھر شوکت خانم کے لیے کرتی تھی. ٹھیک ہے. تو ایکٹیوسٹ تو ہمیشہ سے میں رہی ہوں. تو ابھی فی الحال ویٹ کر رہی ہوں کوئی سوٹیبل ٹائم کا. اچھا ہم نے دیکھا ہے یہ جو سیاسی ورکر ہوتے ہیں یہ بعض ٹائم ان کی وابستگی اس قدر زیادہ ہوتی ہے اپنی پارٹی کے ساتھ. یار یہ مار بھی کھا رہے ہوتے ہیں, ڈنڈے بھی کھا رہے ہوتے ہیں, جیلوں میں بھی جا رہے ہوتے ہیں, سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتے. نہیں دیکھیں نہیں وہ دیکھیں بات یہ ہے کہ مجھے بھی تو کوئی ایسا نہیں تھا. میرے لاسٹ ٹائم سے مطلب 6-7 سال سے تو میں نوٹیفائڈ ہوں. مطلب پہلے میں سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوئی, پھر میں نے ساؤتھ پہ اسپورٹس اینڈ کلچر کے ساتھ کام کیا پی ٹی آئی کے ساتھ. پھر ابھی ہماری جب دوبارہ سے یہ آرگنائزیشن انہوں نے دوبارہ ری ارینج کیا تو اس میں مجھے وائس پریزیڈنٹ کا ڈیزگنیشن دیا تحریک انصاف نے. تو ایکچولی میں ولنگ تھی پریزیڈنٹ شپ کے لیے, یا مجھے ڈسٹرکٹ کی دی میری سینئرٹی کی وجہ سے, یا پھر مجھے سٹی کی دے دی جائے. پھر اگر پریزیڈنٹ شپ نہیں دے رہے تھے, کوئی مجھ سے زیادہ سینئر تھی, ان کو ابلائج کرنا چاہ رہے تھے تو پھر مجھے جنرل سیکرٹری پہ کہیں دے لیتے. اگر آپ سیاست میں آ کے کچھ فارورڈ ہی نہیں کر سکتے, اپنی کیپیبلٹیز ہی شو نہیں کر سکتے, آپ نے دبے ہی رہنا ہے, انفلوئنس میں ہی رہنا ہے. ٹھیک ہے. تو پھر میری اپنی مدر پارٹی کون سا بری تھی؟ بالکل وہ تو بری نہیں تھی. ہاں. تو میں تو ادھر آئی تھی کہ مجھے تو مطلب جو ایک مطلب میں بھی سوچتی تھی ٹھیک ہے وہی چیزیں ہیں ہم کیری کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, کچھ چینج آنا بھی چاہیے. ہاں مطلب چینج کے لیے کھڑے ہوئے تھے. بالکل بالکل. جب وہی بات ہے کہ اپنے ہی نوازے جانے ہیں, اپنوں کو ہی ملنا ہے, مجھے نہ پریزیڈنٹ شپ دی نہ جنرل سیکرٹری شپ دی, کچھ بھی نہیں دیا. میں کچھ بھی نہیں کر سکتی. میں ایک بطور مہمان اداکار کتنے سال چلوں, اور یہ دیکھ یہ بڑی بات کی, مہمان اداکار میں کتنے سال, میں کتنے سال مہمان اداکاری کروں؟ آپ کو میرا فیس چاہیے. بالکل. تو پھر میں گھر ہی بولنے والی خواتین چاہیے, یہ دو چیزیں بہت ٹھیک ہے. اگر آپ ہمیں یا ابھی میں ڈیفینڈ کروں گی, میں کانفیڈنٹ ہوں گی تو میں پارٹی کا ویژن ڈیفینڈ بھی کروں گی, اس کو آگے پروموٹ بھی کروں گی. جبکہ میرے ساتھ خود زیادتی ہو رہی ہے تو پھر تو رہ گیا سب کچھ ہی نا. ٹھیک ہے. تو آپ نے تانے بھی سنے, آپ کے اپنے گھر سے بھی آپ کا کمپٹیشن ہوتا ہے, میرے جیسے لوگوں کا تو گھر میں ہی ہوتا ہے نا. بالکل بالکل. چاچو گزرے, ہاں بھائی سناؤ تمہاری پارٹی نے کیا کیا. ماموں گزرے, سناؤ بھائی تمہاری پارٹی نے کیا کیا ان 3 سالوں میں پی سی آئی نے. اچھا بھائی تمہارا کچھ کیا؟ ہاں. ہم نے کہا ہاں جی کیا جی, ہمیں بالکل جی, ہم جب بھی شاہ صاحب آتے ہیں ہم ضرور ملتے ہیں. علی گامے ڈوگر صاحب آتے جی ہم ضرور ملتے ہیں, ہمارے بڑا اچھا ہمیں پروٹوکول ملتا ہے. یہ وہ کام کیا کر رہے ہو یہ بتاؤ, اس کے لیے ہم اسپیچ لیس ہیں, ہم نہیں بتا سکتے ہم کیا کام کر رہے ہیں. کیونکہ ایسے مطلب نام نے ہاتھ عہدے جو ہوتے ہیں وہ آپ کو پتہ جوتوں میں بٹ رہے ہوتے ہیں. بالکل. اب ہم کیا تو ڈیفینڈ کریں, تو کیا ہماری اپنی پرسنالٹی ڈیمیج ہو رہی ہے. یقین مانیں یہ ڈیسیجن لینے سے پہلے لاسٹ ٹائم پہ بھی یہی تھا, 2018 میں کوئٹ کرنا چاہ رہی تھی کیونکہ میں اوپن ٹکٹ مانگ رہی تھی 216 سے. ٹھیک ہے. شہر کا علاقہ تھا, آپ کے سامنے ہی ہے کہ کہاں کہاں پہ ٹکٹ ضائع کی گئی ہے. ایک خاتون کو 2 بار دیا گیا, جن کو چانس دیے گئے ان کو کسی نے فیلڈ میں نہیں دیکھا. ہم نے فیلڈ میں کام کیا, ہم نے لوگوں کو ڈیلیور کیا, موٹیویٹ کیا, پروموٹ کیا, اپنا ویژن سب کچھ کیا. پھر ہم نے اپنے ساتھ پرسنالٹی میں ہی تحریک انصاف کو کیری کیا کہ ہمارے ساتھ ہی ہے ہر ٹائم پہ. مجھے جاننے کے لیے چیڑ کے شادیوں پہ پیپلز پارٹی کے سانگز لگائے گئے کہ اٹھو اس پہ ہمارے ساتھ آ کے جھومر ڈالو. جس طرح سے ہوتا ہے ایک چھوٹا سا آپ کے ساتھ ظاہر چلتا ہے, اس طرح سے. پھر اتنا فیم اور نیم لینے کے بعد جب کوئی آپ کے پاس آ گیا کہ آپ ہمارا یہ کام کرا دیں, بے روزگاری ہے, لوگ ٹچ کرتے ہیں, ہماری جابس لگوا دیں. بالکل. عائشہ میں ابھی آپ سے اپنی ذاتی بات کروں, ہماری اپنی جو سید فیملیز ہیں نا, ان کے اپنے اتنے ایشوز ہیں کہ ہم کسی اور کو کہہ ہی نہیں سکتے. بالکل. اس میں ایک پردے کا ایلیمنٹ بھی ہے, ایک عزت کا بھی ہے, ایک بھرم کا بھی ہے, ایک بہت سارا ہے. میرے انفیکٹ ہماری فیملی سے خواتین آتی ہی نہیں. میں آئی تھی, میں چاہ رہی تھی کہ جو دبا ہوا ایسا طبقہ ہے نا کہ جو بول نہیں سکتا, ان کو میں اپروچ کر سکتی ہوں, تو میں ان کو ضرور مطلب ان کو فیسیلیٹیٹ کروں گی.
سماجی کام کا سلسلہ کب شروع ہوا؟ سیاست میں آنے سے پہلے؟ میں پہلے سے ہی ہمیشہ سے یہ تو ہمارے ساتھ ہمیشہ سے ہے. سماجی کام تو آپ یہ ہم سمجھے بچپن سے ہی دیکھتے آ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی بھی آیا تو ہم نہ نہیں کر سکتے، جانی طور پہ بھی، مالی طور پہ بھی، فزیکلی بھی. کورٹ کچہری تھانہ پولیس مطلب کہ چھاؤں کر دینی، یہ ہمارے لوگوں کا، یہ ہماری فیملی کا ایک بڑا اچھا ریگارڈ. اب کسی سے بھی پوچھ لیں کہ یہ ہماری فیملی نے بغیر کسی تفریق کے کہ کون ہے، کہاں سے ہے، کیا ہے، جو آ گیا ہے اس کو انکار نہیں ہے. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ شروع سے اپنے خاندان میں اپنی فیملی کو سیاست میں انوالو دیکھا آپ نے، ٹھیک ہے، بڑے بزرگ آپ کے، لیکن خواتین کیا ہیں ان کا حصہ تھا یا آپ کی آنے کی وجہ سے؟ نہیں، خواتین میری فیملی کی، ہاں میری فیملی میں ماشاءاللہ خواتین ایک آپ دیکھ لیں کہ باضابطہ انہوں نے کوئی ڈگریز تو نہیں لی ہوئی، لیکن ماشاءاللہ وہ ایک ایک خاتون کوئی 100 مردوں کے برابر ہیں. کیونکہ ایک ٹائم پہ وہ اپنے جو باہر گیسٹ آتے ہیں تو وہ دیراداری اندر وہ سنبھال رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، پھر وہ بچیاں اڈاپٹ کرتے ہیں، ان کی شادیاں کرواتے، جہیز دیتے ہیں، اپنی فیملی کے پرابلمس ایشوز دیکھتے ہیں. سوشلی وہ انہوں نے سارا ٹیک اپ کیا ہوا ہے. ایک پردہ ایک پرابلم ہے کہ وہ آتے نہیں، سامنے آ بھی نہیں سکتے، اور وہ اتنی مینٹلی پردہ پرابلم نہیں بنایا، حجاب کو مسئلہ نہیں بنایا، جو اندر سے بیٹھ کے وہ بکپ دے اندر بیٹھ کے بھی وہی کچھ کر رہی ہیں خواتین. میری پھپھو جان، میری بڑی پھوپھی جان، وہ میرے لیے ایز اے خاتون وہ بڑی انسپریشن رہی ہیں. کیونکہ جتنا میرے والد صاحب کا نام تھا تو وہ بہن تھی ان کی، باہر نہیں آئی وہ، لیکن انہوں نے اندر ہی گھر میں ہی بیٹھ کے ماشاءاللہ بھرپور سیاست بھی کی ہے، بھرپور پیری مریدی بھی کی ہے، بھرپور انہوں نے لوگوں کو نوازا ہے، بھرپور طریقے سے ان سے جس طرح سے ہو سکا کہ جیسے وہ کر سکتی تھی انہوں نے اپنے والد صاحب اور اپنے بھائیوں کے نام کو مینٹین کیا. بالکل، مشورے بھی خواتین دے رہی ہوتی ہے. ہاں، ہے نا، صرف گھریلو نہیں، یہ سیاسی مشورے بھی خواتین ہی دے رہی ہیں. آپ دیکھیں نا، آپ کے جب جینز آتے ہیں خالی بیٹوں میں تو نہیں جاتے، بیٹیوں میں بھی تو آتے ہیں نا. میری انسپریشن بھی تو میرے فادر ہیں. واہ جی واہ، زبردست. خالی جینز بیٹوں میں تو نہیں جاتے، وہی بات ہے کہ جائیدادیں بیٹوں میں چلی جاتی ہیں، پگڑیاں عزتیں وہ ہمارے حصے میں آتی ہیں، تو میں کیری کری ہوں نا. بھائی میرے چین کی نیند سو جائے نا. میں ٹینشن لے رہی ہوں، ڈپریشن لے رہی ہوں. دیکھیے سیاست میں آپ کے لوگ خواہ دشمن بھی بنتے ہیں، کلیش بھی ہو جاتے ہیں، بہت کچھ ہو جاتا ہے. ہاں یار، یہ تو ہے، یہ بہت کہتے ہیں یہ قصے ہیں، یہ کہانیاں ہیں، اس کے لیے انٹولڈ اسٹوری. ہاں، یہ تو آپ پورا دن پوری رات وہ کیا کہتے ہیں وہ سنتے رہیں، کہانی بازار بن جائے اور شہر بانو ہمیں سناتے رہیں. جی آپ ہمارے. بالکل. محمد انس، آپ سے جاننا چاہیں گے. سید انس، اچھا جی، سوری، معذرت کے ساتھ. آج تک شاہ چھا گئے. ہاں، یہ دیکھ لیں. تو دعا کر کے گیلانی صاحب کو چیئر. اچھا یہ بتاؤ کہ یار یہ جو شوق ہے جسے آپ لے کر چل رہے تو یہ کیا سولو اس کو کرنا ہے یا کوئی سوچا یار گروپ بھی بنا لوں، ٹیم ہونی چاہیے؟ بالکل ٹیم ہونی چاہیے. ہمارے اب یہاں پہ پاکستان پروموٹ ہو رہا ہے میوزک آہستہ آہستہ. کافی زیادہ لوگ جو ہیں مختلف انسٹرومنٹس کی طرف بھی آ رہے ہیں. پہلے یہ تھا کہ ہمارے پاس لائیو انسٹرومنٹس بہت کم پلے کرتے تھے لوگ، تو آہستہ آہستہ ٹرینڈ آیا. تو ہوپ فلی انشاءاللہ اور بھی میوزیشین سے ملوں گا تو میں انشاءاللہ کوشش تو ہے کہ نیا بینڈ بھی بنائے ایک. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر، اور سید شہر بانو سے بات کرتے ہیں. یہ نام بہت بڑا نہیں ہے تمہارا، لیکن گھر میں پیار سے کیا کہتے ہیں؟ بانو کہتے ہیں؟ شہر بانو کہتے ہیں، کیونکہ والد صاحب منع کرتے تھے بانو نہیں کہنا. ہاں، اکیلے وہی کہتے تھے. نہیں وہ فرینڈس نے رکھے ہوئے ہیں سارے، کولیگس نے، فرینڈس نے. کوئی شہر، تو میرا نام پڑھا بھی صحیح سے نہیں جاتا. کوئی شہر، کوئی شہر. ہاں، تو شہر ہے، شہر ہے، یہ تو بتا دو. میں بھی کہیں شہر میں ٹھیک جا رہی ہوں. جی آپ ٹھیک جا رہی ہیں. ایک میرا پروننسیشن مجھے صحیح کرانا پڑتا ہے ہر جگہ پہ. شہر نہیں ہے، یہ شہر بنا، یہ شہر. پھر وہ ایسے لطیفے بھی اس پہ آتے ہیں نا، تو یہ جی میرے گرینڈ فادر نے میرا نام رکھا. اچھا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا، تو نیچر وائز کیسی ہے؟ غصہ بہت جلدی آ جاتا ہے یا کنٹرول کر لیتی ہیں کیسے، یا کسی کی شامت بھی آتی کیسے، کیا ہے؟ میں بہت زیادہ ایموشنل اور جذباتی سی ہوں. جذباتی. اور غصہ مجھے جلدی نہیں آتا.
हाँ। वो सब मुझे उस वक्त आता है जब मेरी लिमिट्स ओवर हो जाती हैं, ठीक है, मतलब कोई बंदा ठीक है। ओवर द लिमिट चला ही गया ना, हाँ, तो अब मैंने नहीं छड़ना, आप नहीं छड़ना। फायर खलास गेम ओवर। नहीं तो मैं बीमार हो जाऊंगी। हाँ, ये दो है। में से एक काम होना ना, हाँ। या तो अगले की गेम ओवर होनी है, नहीं तो मैंने बीमार हो जाना है। दूसरे को ना कंट्रोल करते करते। ये सेटबैक हुआ ना अभी मेरे हाँ। साथ, 2 बार अटैक बड़ी सीरियस किस्म ओए का होए, मुझे आया। अच्छा, यानी हाँ, वो पी गई गुस्सा और उसके बाद गुस्सा जब पी निकला- गई ना, हाँ, तो खुद कि बीमार हो मतलब गए। मिसबिहेव नहीं करना अच्छा हाँ। नहीं लगता हमें, हाँ। सूट नहीं करता। बिल्कुल बिल्कुल। ऐसा पोर्टफोलियो अल्लाह ताला ने दिया है, सूट नहीं करता। वो जो मैंने गुस्से को बियर किया, तो फिर हाँ। उसके बाद में 2 बार इमरजेंसी पहुंच ओए गई, होए। मेरी पल्स डाउन हो गई। एक बार तो कुछ कम हुई, 2 बार तो बस मैंने कहा वो अल्लाह हाफिज हो गया, कल में शल में यार पढ़ बस लिए। कर दो, डरा दिया मुझे यार। तो यार इतनी सेंसिटिव जो है पर्सनैलिटी सच्ची आपकी है, यार, बहुत कि ज्यादा बहुत sensitive, जल्दी बहुत ले सच्ची। लेती दिल को, यानी दिल में बातें आ जाए तो बस ले लिया दिल को। बिकॉज मैंने कभी किसी का बुरा सोचा नहीं, ठीक है, किया नहीं, ठीक है, तो मैं अलाउ भी नहीं करती किसी को। ठीक है, इवन यू हैव एनी प्रॉब्लम टू मी, तो आप डिस्कस करो, ठीक है। आप मुझसे बात करो। हाँ। आपसे ये लेकिन प्रॉब्लम लोग है, नहीं करते यार, ये नहीं करते, प्रॉब्लम है तो लेकिन नहीं करते रहते नहीं हैं, करते तो फिर डू और डाई वाली बात हाँ, ना, ये तो है। वो नहीं करते तो आप कर लें। फैसला खुद करती हैं या मशवरे से ही फैसला करती है? दूसरों से मशवरा मैं किया? करने के बाद सोचती हूँ कि मैंने किया क्या है। गलत किया गलत किया था कि सही किया था। अच्छा, तो अब क्या कहूँ मैं इसमें? नहीं, एक तो मैं यानी फैसला मशवरा नहीं करती, और अगर गलत भी कर लिया तो परेशान होती हैं कि यार क्या किया मैंने, यार ऐसा नहीं करना नहीं था। नहीं नहीं, ऐसा नहीं कि मैं ऐसे बैठे बैठे डिसाइड कर लेती हूँ कि ठीक नहीं है। अभी ये कर लेना है। हाँ, क्योंकि जब मैं फिर जाहिर है क्यों नहीं, आप एक पॉलिटिकल और सोशल काम कर रहे हैं, फील्ड में हैं, आपका इंटरेक्शन रहता है, और ऑलरेडी आप एक पॉलिटिकल फैमिली से हैं, तो आपको बड़ी चीजें सोचनी पड़ती हैं, ठीक है, सोच समझ कर सोच फैसला समझ के करती हैं। करना पड़ता है कि आपको इससे को आपकी फैमिली तो हर्ट नहीं होगी। ठीक है, पार्टी में लोग, चलो मैंने पार्टी छोड़ी है, लेकिन कभी है तो पछताए, हमारे, यानी कभी वो हुआ कि यार Regret रिग्रेट नहीं। हुआ कि No, no. यार ये फैसला गलत क्योंकि किया मैंने था। कभी इस तरह से फैसला लिया ही नहीं कि मुझे रिग्रेट हो, किसी ने मुझे हाँ। इतना तंग किया है तो मैंने फैसला लिया ना, ठीक है, चाहे उसके अपोज लिए चाहे उसकी फेवर में ठीक लिए, है, ठीक है। अनस, ऐसे नहीं। गुस्से के तेज है या नहीं? लगता नहीं है वैसे नहीं, मुझे, जो बिल्कुल तुम्हारे नहीं। चेहरे पे मुस्कुराहट है ना, गुस्सा नहीं आता। बिल्कुल भी नहीं करता मैं। तो और घर वालों- कोई मेरे से झगड़ा भी करे तो बस ये होता है बर्दाश्त हो जाता हूँ। भाई घर वाले कहते हैं कितना अच्छा अनस है, तो घर वाले खुश हैं? हाँ जी, घर वालों से मेरे से कोई issue कभी नहीं वो है। लड़ाई शड़ाई नहीं होती? कितने बहन भाई हो आप? हम 4 बहन भाई हैं, ठीक है, माशाल्लाह। कितने भाई और कितने 2 बहन? भाई और 2 बहनें। ठीक है, ये कम नहीं, छोटी फैमिली, इतनी बड़ी फैमिली नहीं है। 4 ही मुझे लगता है अब थोड़े हैं। मेरे 3 बच्चे हैं ना, मुझे लगता है ये बहुत छोटी फैमिली है। मेरे 2 बच्चे हैं देखने में, हाँ। इंतहाई शॉर्ट, बहुत ज्यादा बहुत। होने चाहिए। हाँ हाँ, कहीं लगता है बच्चे कि ज्यादा फैमिली होने जो है होनी चाहिए, कहीं जाकर आपको फील होता है। बचपन में नहीं हो रहा होता, हम लोग कहते हैं नहीं यार, हाँ। 2 बच्चे, खुशहाल घराना, तो मेरा भी यही कहना हुआ करता था। लेकिन आज जब बच्चे बड़े हो बड़े हो गए जाते हैं, हैं, कोई कहीं जा रहा है, कोई कहाँ जा रहा है, तो जब मैं अकेली होती तो मुझे कहती नहीं यार बच्चे होने चाहिए यार, बिल्कुल। चहल पहल और जो चिलकारियां होती है ना, तो कितनी अच्छी लगती घर हैं। में रौनक सी रहती है थोड़ी हाँ, सी, लेकिन तो ये होता है कि आप भी आपस में बहन भाई लड़ते हैं? बचपन में तो लड़ते थे छोटे छोटे थे, हाँ। तो अब जब बड़े हो गए हैं सारे अपनी बचपन में activities अम्मा में क्या busy। कहती, किस तरह का बच्चा था, यानी आप किस तरह के बच्चे थे? बचपन में मैं शरारती बहुत था। हाँ, लगता तो नहीं है। हाँ जी, अब आहिस्ता आहिस्ता बड़े होते ही थोड़ी सी वो मेजोरिटी डॉक्टर आना बन शुरू हो रहे हैं, गई, maturity तो आनी ही है, science टाइम के student साथ है। ही आ जाती है। हाँ ठीक है, जबरदस्त। तो अब लड़ाई झगड़ा कोई नहीं, किसी नहीं, बात पे कोई नहीं है? नहीं, अब नहीं होती। फेवरेट फूड क्या है, पसंदीदा? पसंदीदा फूड वैसे तो मुझे अपनी अम्मी के हाथ का सुहाना पसंद है, ओए और होए। खाता ये पहला बच्चा है जो कह रहे हैं अम्मा के हाथ का सुहाना, बच्चे मुंह नहीं लगाते। थैंक यू जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा शहरबानो आपसे गुफ्तगू करके। टाइम खत्म हो गया यार, बातें बहुत हैं, और अनस आपका भी शुक्रिया। सुहाना खाते रहो और हमें गीत गाने सुनाते रहो। गुड। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, करशी सेहत का सफर में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और असा गाल करे सो अपने घर दी इस तरह की घर तो जाने कई बाल दे पेटे दर्द हिंदे या कई दे भी पेटे दर्द होवे, पेट खराब होवे,
या कुछ भी बदहजमी थी वने तो सब को पहला जरा मशवरा दिता वेंदे ओ इसबगोल दे हवाला दिता वेंदे कि इसबगोल पी गिनो सर ठीक थी वैसो और आज जरा है सर इसबगोल दे ही हवाला गाल करो सुना दी खासियत जानना चाहूँ कि इंदी क्या खासियत है पई और एक केड़े मर्ज च इस्तेमाल किया वन सकती और कितना सही को इस्तेमाल नहीं करना ये हवाले सारे नाल गुफ्तगू करे सन हकीम फहीम रजा साहब हैं अचना को वेलकम आखसो खुश आमदीद आखसो क्या हाल है अल्हम्दुलिल्लाह जी अल्लाह हकीम साहब ठीक ठाक हो मजे में हो हकीम साहब इस गोल दे हवाला जानना चाहूँ कि एक क्या चीज है और ये कितना जरूरी है क्योंकि हर घर ही मशवरा दिता वेंदे कि इको घिन घिनो इको इस्तेमाल कर घिनो तो ताड़ी बदहजमी दूर थी वैसी जेडे भी मसाइल खत्म थी वैसे तो सा जनाब हेल्दी लाइफ जी सकसो ये हवाला क्या ये जी एक बड़ा मशहूर पौधा इसबगोल एक बीज होंदे ये एक वाइट कलर दे छिलके नाल ना लिपटाया होंदे इंदे च एक मादा है छिलके दा इंदे च मादा को कहते म्यूकली एज इंदे च ना पानी जज्ब करने की सलाहियत होंदी है एक उसे छिलका इसबगोल दे नाम तो आते हैं अच्छा इसबगोल दे विच भी ए है मादा अच्छा हकीम साहब उर्दू विच इसबगोल लिखा होंदे और असा जेडे सराइकी लोग है असा इसबगोल दा लफ्ज इस्तेमाल करें तो ए भी वजाहत कर दियो जी जी लफ्ज असल ता इसबगोल है हां ठीक है जी इंदे गाफ नहीं गए नहीं बिल्कुल लेकिन वो बोल के ना काफी लफ्ज तो पता है ऐसा सराइकी लोग बहुत सारे मिक्स कर वेने हैं काफी जी ते इसबगोल इंदे विच भी मादा होंदे साबित इसबगोल विच इंदे विच जेड़ा जज्ब करने वाला मादा है ना जेड़े ले इंदे पानी मतलब एक पानी सट्टू तो इंदे ना एक जेल टाइप बन वेंदे ठीक है जेली टाइप ते इंदा मिजाज जेड़ा है ना दूजे दर्जे ते सर्द तर है ठीक है पहले दर्जे नहीं दर्जे बनने हैं ना हाँ दर्जे अव्वल दर्जे 2 में 100 में 4 में ये दूजे दर्जे ते तिब्बी लिहाज नाल ना इंदा ये ते ये काफी सारे इमराज विच भी फायदा देंदे खसूसन इसहाल थी गई ठीक है कब्ज थी गई पेचिस थी गई लेकिन इको जेड़े जिवें तबीयत होवे उवें इस्तेमाल करना चाहिए ठीक है मिसाल तौर पे अगर सर्दे हैं तो इंदा इस्तेमाल वो गर्म पानी या गर्म दूध च अच्छा ये गल मैं पूछना चाहनी हूं क्योंकि इंदा जेड़ा मिजाज जिवें तुसीं आखदे पे सर्द है और अगर असां सर्दियां में इस्तेमाल करने तो वाल भी ऐसा कर सकते हैं ये जानना चाहता है सर्दे दे विच गर्म दूध दे विच ठीक है ते नीम गर्म पानी च सर्दियां दे विच ते गर्मियां दे विच हल्का ठंडा पानी क्योंकि इन्हें मिजाज सर्द है अक्सर क्या करे ने असा बहुत सारी बर्फ या ठंडा पानी पा गिरने जेड़े लिए खुद ठंडा है और बर्फ पावन दी मेरे नजदीक या बहुत ठंडा करने की कोई लोड़ नहीं तो कई शरबत विच को मिक्स करके नहीं इस्तेमाल करना क्योंकि तरह उल्टा पेट खराब थींदे अक्सर लोग सारे घर मुख्तलिफ शरबत जड़े हैं उन्हें मिला देने थे मिक्स कर देने थे या चीनी पा देने थे वो भी तो नुकसान देती है ना तेजाबियत है पेट या पेट खराब है तो वाल तो सही चीजें इस्तेमाल करे देखो जी अगर तो आपको सिर्फ गर्मी महसूस थी वाल तो शरबत पी सकते हो अगर कोई मसला है पेट का हुण जिवें पेचे से हाँ इंदे विच शरबत करशी दा शरबत अंजबार ठीक है इंदे विच तुसीं दे सकदे हो ठीक है अच्छा अगर तो उवें अमूमी तौर ते तुसीं पीवना चाहते हो तो उंदे विच तुसीं शरबत संदल जामे शीरी विच ठीक है गुड खराब करेंदे ये मसला कि असा मौसम को नहीं लेते हाँ मौसम को देखो अगर मौसम गर्म है उंदे विच हल्का ठंडा होना चाहिए कोई मसला नहीं लेकिन बहुत ज्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए ठीक है अच्छा अच्छा इसबगोल दे अमूमी फवायद जानना चाहते हो तारे को क्या क्या फायदे हैं अमूमी फायदे च इंदे विच जेड़ा सब तो मेन इनका फायदा है एक कब्ज विच बहुत बेहतरीन है इन तो अलावा एसिडिटी थी वेंदी है तेजाबियत थी वेंदी है इनदे विच भी बहुत बेहतरीन है पेचिस विच भी इनका बड़ा रोल है पेचिस दे विच ना इंदा जेड़ा जरासोमा होंदा ना अमीबा उनके इर्द गिर्द लिपटीज के ना उनको पखाने के रस्ते आसानी ना खारिज करने यानी कि उनका हमला अल्सर ते नहीं थी वंडेंदा ते इंदे नाल नाल ए कोलेस्ट्रोल जेड़ा है ना कोलेस्ट्रोल लेवल आंतन दे विच जेड़े जिस्म में शामिल थींदे कोलेस्ट्रोल इको भी काफी हद तक मतलब पखाने के रस्ते खारिज करेंदे ठीक है ते उनके अलावा खून दे विच जेड़ा कोलेस्ट्रोल है इको भी बड़ी हद तक खत्म करेंदे या इनदे विच बहुत मौसारी पे ठीक है यानी कंट्रोल करेंगे को इस्तेमाल करना चाहिए क्या अच्छा छिलका इसबगोल दा जेड़े मुआलजाती खसूसियात हैं वो क्या कहन पे ये असल तौर पे तो अद्वियाती चीज है इनमें अद्वियाती फवायद हैं लेकिन लोगों ने तो हुण माशाअल्लाह आम भी कुछ इस्तेमाल किए लेकिन ये है बेजरर एक तुम इस्तेमाल कर सकते हो इन्हें जेडे अद्वियाती उनदे विच मैं हुणे जिक्र कीते ना कब्ज विच बहुत ज्यादा यूज कीता ठीक है इते अल्सर दे मरीजां वास्ते तो बेहतर है हां अल्सर दे मरीजां वास्ते भी बेहतर है ते इनदे विच अल्सर दे विच इतना बेहतर है कि इंदा जेड़ा लेसदार मादा है ना ये जेल बन के ना अल्सर वाली
مطلب متاثرہ جگہ کو نا پور کر دے ول جڑا امیبا ہے جراثوما یہ اندر تے زیادہ حرکت نہیں کر سکتا یہ ول دوجے نال ان نال نا جراثیم دے ارد گرد یہ اپنا لیس دار مادہ پا کے نا میں ہوں تک دسا یہ خارج کرا رہے ہیں السر بھی بہت بہترین ان نال قبض دے تھیون والے جی عوارض ہیں جی میں بواسیر تھی گئی انہیں بھی علامات کو رفع کریں گے ان تو علاوہ میں ہوں دسایا تو پیچس قبض السر کولیسٹرول کافی سارے ان فائدے ہیں. حکیم صاحب یہ دسے سو کہ میدے دی تیزابیت واسطے کتنا مؤثر ہے پیا سبول یہ میدے دی تیزابیت واسطے بہت بہترین ہے. یہ وچ یہ میں پہلے بھی آخر خیال رکھے سو گرمیاں دے وچ تازہ مطلب ہلکا ٹھنڈا پانی گرمیاں تازہ پانی ان احتیاط رکھے سو تے ان دے نال نال السر کو بھی بہت فائدہ دیندے السر دے اوتے آن کے نا دی جیل بن ویندی تے جڑا جراثوما ہوندے انہاں تے اثر نہیں کر سکدا. یہ بھی بہت بہترین ہے ان دے واسطے. ان تو علاوہ خون وچ ودھن والے جڑے کولیسٹرول ہیں ان کو بھی گھٹ کریں گے خون دے وچوں بھی گھٹ کریں دے میدے آنتن دے وچوں بھی گھٹ کریں دے. یہ بہت بہترین ان دا رزلٹ. ٹھیک ہے. کرشی چھلکا سبول کیویں استعمال کرنے دا طریقہ کار کیا ہے پیا؟ عمومی طور تے تا پانی وچ بھی استعمال تھیندے دہی دے وچ بھی استعمال تھیندے. ٹھیک ہے. دودھ دے وچ بھی استعمال تھیندے. بس او ٹائم دی جڑی موجودہ کیفیت ہوئے ان دے مطابق استعمال کرنا چاہیے ہے. سردیاں تے سردیاں دے مطابق گرمی تے گرمی دے مطابق. ٹھیک ہے. یعنی کہ جی اج کل دا موسم ہے نیم گرم دودھ دا استعمال کرن نال زیتون دا ہے تیل جڑا ہے او ایک چمچ پا سکدے تے ایک چمچ اس گول دا جڑا ہے سٹ کے تے استعمال کر سکدے. زیتون جڑے ویلے پاویں نا اے رات دے ٹائم دا ہے. ٹھیک ہے. اے میں جڑا دسایا پہلے او دین دے ٹائم ہے بھئی پانی وچ دہی وچ اکثر لوگ عمومی طور تے گننے تے اے رات دے ٹائم ان دے تو جڑے اگر تساں زیتون دا روغن مکس کر گندے ہو ولی ان دے کوئی غذا نہ کھاؤ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ان دے تو بالکل غذا نہیں کھانی چاہیے. یہ اکثر رات دے ٹائم پہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا حکیم صاحب جیسے کہ کرشی چھلکا سبول دی خصوصیات کیا کیا ہیں پیا؟ مین خصوصیات قبض کو بہتر رکھیں دے بہت حد تک بہتر رکھیں دے. ان تو بعد تیزابیت کو نہیں تے ان دی مین جڑی خصوصیات ہے تو اکثر جڑے دائمی پیچے سے ان کو بہت حد تک کور کریں گے. ان دے بہت سارے پیشنٹ ڈٹھا کہ یہ جڑی دائمی ہے پیچز ان کو بہت فائدہ دے دے. ان نال نال کولیسٹرول لیول کو بھی ڈٹھا کہ بہت سارے پیشنٹ ان کو بھی بہت بہتر کریں دے. ان دا جڑا استعمال ہے ان استعمال دے وچ تھوڑا جہا احتیاط رکھے سو کہ ان کو اکثر نا اگر تساں کولیسٹرول واسطے استعمال کریں گے تو والی پانی نہ ٹھیک ہے مکس نہ کرے سو پانی پکی مرے سو. ٹھیک ہے. تو پانی پی سو. ٹھیک ہے. صبح شام. اگر ایک تساں قبض واسطے کرنے تا ایک نیم گرم دودھ وچ تے او زیتون دا ایک چمچ. ٹھیک ہے. اے رات دا ہے. ٹھیک ہے. یعنی قبض دی صورت چھلکے دا استعمال جڑا ہے او جاننا چاہسو کیویں کر رہے تھے؟ اچھا قبض دی صورت وچ نیم گرم دودھ ایک گلاس ایک تو ڈیڑھ چمچ دا ایج دے حساب نال 2 چمچ بھی کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. تے ایک چمچ روغن زیتون یا 2 چمچ بھی کر سکتے ہو. یہ بھی بہت بہتر آندے لیکن اے رات کو کرنے. دن وچ اگر قبض دا فائدہ گینے تا کو تازے پانی وچ ٹھیک ہے یا تازہ دودھ وچ گن سکتے. ٹھیک ہے. یعنی قبض کو شاہ ہے پیا ہے. الحمدللہ بہت بہترین رزلٹ ہے دا. اس کو بہت سارے بے دوائیں تو بھی بچاویں تیز کیونکہ اے بے ضرر ہے تے اے بہت سارے سب کو بے بھی عوارض تو نہ محفوظ رکھیں گے. ٹھیک ہے. اچھا حکیم صاحب تک یہ جاننا چاہتے ہیں قبض سے کیا کیا اسباب ہیں کیا ریزن ہیں جن وجہ سے قبض تھیندی ہے؟ سارا وے آف لیونگ ہے ڈائٹ ہے کچھ ہیبٹس ہیں کئی چیزیں جڑی متاثر کریں دی ہے سارے ان کافی ساری چیزاں آویں نے. یہ اصل قبض جڑی ہے نا آنتن دے اوتے جڑا ساڈا ہوندا نا نرم تہ یہ گھٹ تھی ونے دی وجہ تو تھیندی. ٹھیک. یہ ان دے خشکی پیدا تھی جاندی آنتن وچ. اچھا کھاون پیون دے وچ سارے کچھ عادات ایسے ہیں کہ اساں شوربے والے غذائیں نہیں کھاندے تلے چیزاں کھانے. ٹھیک ہے. لیکن پہلے میں جاننا چاہتا کہ حکیم صاحب علامات کیا ہیں پہ کیویں پتہ چلدے کہ جڑا ہے کیونکہ کچھ لوگ پیٹ درد دی گال کرنے تھے کچھ جڑا نا کچھ یہ مسئلے مسائل تھے ہر پیٹ بھرا راندے تھیا یا پھلا یا راندے تھیا اس طرح دے مسئلے جڑے ہیں. مین اے پئی علامت کے طور پیٹ دے نچلے حصے دباؤ راسی. ٹھیک ہے. افارا تھی ویسی. یہ تو علاوہ عجابت کرنے سو کافی ٹائم دن سی. ٹھیک ہے. عجابت وچ بھی ٹائم زیادہ لگ وی سی. پیٹ دے نچلے حصے چ درد تھی سی افارا تھی ویسی ڈکاراں سے مختلف قسم دے کئی ویلے کھٹی ڈکار کئی ویلے کیا کیونکہ او قبض دی وچ تو عجابت کھول کے نہیں آندی ول او گیس اوتے دے رہندے.
ठीक है इन मेन अलामत जो ठीक है, अलामत मुंह च बदबू आसी अक्सर लोगों ने नींद भी अच्छी आंदी ने हाँ बिल्कुल स्मैल भी आंदी अक्सर लोग हाँ। ये अक्सर लोग डिठा गए ते इहदे च अक्सर लोग जेड़े खाना खा के संप होने ना ये उन्हां नाल ज्यादातर ये मतलब थींदे मामला ठीक है यानी हुण असां वजूहात जानना चाहूं कि इनकी रीजन क्या है क्यों कब्ज थींदी है इनकी वजूहात दे विच ना हाजमा ते मेटाबॉलिज्म सुस्त होंदे हाजमे दा अमल ठीक है ਉਹ ਸੁਸਤ ਕਿਉਂ ਥੀਂਦੇ ਮੈਦੇ ਤੇ ਆਂਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੈਪਿਲਰੀਜ਼ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਜਿਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨੇ ਤੇ ਜਿਗਰ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੈਪਿਲਰੀਜ਼ ਆਨ ਆਂਤਾਂ ਹੈ अच्छा ये मिजाज भी है कुछ लोगों का मिजाज ऐसा होंदे थिया कि जो है नो कब्ज के फिर जल्दी मुब्तला थी उन्हें ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਜ਼ਮੇ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਸੁਸਤ ਹੁੰਦਾ हाँ ਸੁਸਤ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਾਮਲਾ ਥੀਂਦੇ ਉਹ ਸੁਸਤ ਕਿਉਂ ਹੋਣੇ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਮੈਦੇ ਤੇ ਆਂਤਾਂ ਦੇ ਜਿਗਰ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਬਾਰੀਕ ਰਗਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਕੈਪਿਲਰੀਜ਼ ਆਦੇ ठीक है ਅਸਾਂ ਤੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਅਰੂ ਕੇ ਸ਼ਾਰੀਆ ਵੀ ਆਦੇ ਹਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਂਜ਼ਾਈਮ ਆਨੇ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਗੱਲ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਮੈਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਸਾਂ ਖਾਣੇ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਗ੍ਰਾਈਂਡਰ ਤੇ ਲੱਗੀ ਨਹੀਂ ਖੜੀ ਕਿ ਸਭ ਸ਼ੈ ਪਸੀਜ ਮੇਂਦੀ ठीक है ਇਹ ਉਹ ਐਂਜ਼ਾਈਮ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋ ਟ੍ਰਿਪਸਿਨ ਵੀ ਆਖਾਂਗੇ ਪੈਪਸਿਨ ਵੀ ਆਖਾਂਗੇ ਇਹ ਐਂਜ਼ਾਈਮ ਦੀ ਕਮੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਾ मैदा वीक थी वेंदे हाज़मे दा निज़ाम जेड़ा है वो कमजोर थी वेंदे ठीक है सुस्त थी वेंदे वो एंजाइम दी कमी दी वजह तो ये मामला पेश आंदे ठीक दूजा एक कुछ सारे ऐसे खाने हैं जेड़े के जूद हजम नहीं होंदे पहले भी मैं पिछले प्रोग्राम में ग़िज़ा मुतवाज़िन खावनी चाहिए ठीक है फल भी होने चाहिए सब्जियां भी होने चाहिए गोश्त भी होने चाहिए ये ज्यादातर उन्हां को वजूहात उन्हां दे बनदे जेड़े गोश्त खोर होंदे ज्यादातर जैसे ये जानना चाहूँ कि केड़े अनासिर हैं जेड़ा कि कब्ज दे मसाइल विच इजाफे दी वजह बनने थे ए दसे सो हाँ ये फलां दी जगह ते सब्जियां दी जगह ते गोश्त दा ज्यादा इस्तेमाल थींदे ठीक है जो लोग ज्यादा करें हाँ अक्सर तुसां बाहरों मुर्गन ग़िज़ावां खांदे बिल्कुल गोश्त दा ज्यादा इस्तेमाल करेंदे सलाद इस्तेमाल नहीं करदे हालांकि चाहिए है कि सलाद को अपने हर खाने च रखो ठीक है जी इन तो इलावा पानी में पहले भी दसा नीम गर्म पानी खाना खाने तो पहले लाजमी पीना चाहिए अगर मौसम सर्द है ताज़ा दरमियाने च पी गिनो कुछ आदात इन सारे ऐसे कि जिमें मिसाल तौर पर खा के लेट पौने हाँ बिल्कुल बैठे रहने संप होने या बैठा या काम करेंदे बैठे लेट खावना हाँ हालांकि खाना समण तो 3-4 घंटे पहले खाना चाहिए चहलकदमी करनी चाहिए सुबह जल्दी उठना चाहिए वर्जिश करनी चाहिए पानी कम से कम 8 to 10 गिलास पीने चाहिए ते ये ऐसे आदात इनके जेड़े के कब्ज को बेहतर रखने वास्ते बेहतरीन ठीक है और रूटीन वजह से नान कुलचे खमीर रोटी दा इस्तेमाल ज्यादा करने पे होने ये वाकई तो ए कब्ज इन नाल थींदी है भाई ये वाकई ठीक है अगर असा जेड़ी गंदम दी रोटी ए खाऊं ना इंदे नाल बहुत बेहतरी आंदी लेकिन सुबह अक्सर तो हुन साडा जेड़ा कल्चर है बैर नान चने बिल्कुल कुलचे लगदे पे होने खमीर रोटियां बड़े रात को बड़े शौक न खाने अगर सादा रोटी मुतवाज़िन खाऊं तो वो बेहतरीन तबीयत अच्छी रहती ठीक है अच्छा ये दसे सो हकीम साहब केड़े एहतियाती तदाबीर हैं जिन्हां को अपनाते ऐसा कब्ज तो महफूज रह सकते हैं थे देखो जी गोश्त को बहुत घट कर दो ठीक है इनकी जगह ते सब्जियां गिनी ठीक है सलाद का इस्तेमाल बढ़ा दो हाँ सलाद का इस्तेमाल बढ़ा रहे हो सब्जियां दी भी जिमें मूली है बहुत अच्छी चीज है लेकिन मूली को पकाया वञे अक्सर उन्हें पत्र नहीं पकेंदे सब्ज पत्ते वाले सब्जियां बहुत बेहतरीन लेकिन ये पत्तियां समेत पकाओ साढ़े ता अक्सर मैं देदा कि पत्तियां को नहीं वैल्यू नहीं हालांकि वो पत्ते इनदे विच ऐड करके ना ते अंदर कब्ज नहीं थी सकती ठीक है अच्छा इन तो इलावा असा जेड़े बैर ग़िज़ावां खाने मुर्गन ग़िज़ावां मिसाल तौर पर तले पीस बैर मिलते पे बैर बहुत सारे फास्ट फूड हैं उनके कोल बचूं घर दी ग़िज़ा खाऊं ठीक है शोरबे वाले सालन खाऊं ये आदत अपने से बदलूं ते सुबह जरा जल्दी उठी के करूं साड़ी अक्सर आदत है भाई रात को लेट समना सुबह बहुत देर न उठना सुबह उठ के वॉक करूं ठीक है निहार मुंह 1-2 गिलास नीम गर्म पानी पी गिनूं अपनी ये रूटीन को हफ्ते 2-4 दफा 5 दफा अगर कोई मसला भी कहने तो छिलके का इस्तेमाल कर दूं करशी दा छिलका सब गोल बहुत बेहतरीन ठीक है जरूरी नहीं कि कोई मसला होवे रूटीन वाइज ही हफ्ते में 2 to 3 दफा तो सा इसका बोल दा छिलका इस्तेमाल कब्ज वास्ते बहुत बेहतरीन बहुत बेहतरीन ते इन अलावा जड़ा है दिन में 8 to 10 गिलास पानी का इस्तेमाल लाजमी है बहुत ज्यादा करने अच्छा बहुत ज्यादा लोग मर्चियां खाने थे स्पाइस का इस्तेमाल करने थे तो वो भी तेरे पेट को डिस्टर्ब करेंदी है ना तो अवॉइड करना जरूरी है खालेदार खाना हाँ कब्ज की वजह च मैं दसा ना आंतां ते खुश्की आवेंदी ठीक है जी खुश्की क्यों आंदी ये साड़ी ग़िज़ा दी वजह तो आंदी बिल्कुल साड़ी ग़िज़ा दे विच खुश्क मसालेदार चीज़ां होने अच्छा वल ओ पेस्ट जेले खत्म थींदे छिलका सब गोल ओ पेस्ट पैदा करेंदे ठीक
पेस्ट पैदा थींदे ते बड़ी आसानी नाल कब्ज़ ठीक थींदी। ठीक है। अच्छा हकीम साहब ये दसो कि केड़े ग़िज़ाई तरमीम हैं या आसान घरेलू टोटके हैं जिन्हां को अपना के असा मैं आखदी कि बेहतर बना सकते हैं, कब्ज़ बेहतर बनाने में मददगार साबित थींदे थे ओ दसो। मौसमी सब्जियां हैं, गोश्त घट खाओ, मौसमी सब्जियां, शोरबेदार सालन, शोरबे वाला सालन रखो, इसके अलावा फलों का इस्तेमाल करो। अक्सर जूस पीने असा, जूस भी बेहतर है, लेकिन अगर तुम फल खाओ ना, अक्सर फल तो जिमें सेब थी गया छिलका लगा के खाने, नहीं छिलके समेत खाओ, बहुत बेहतरीन है। ते सलाद की रूटीन रखो। घरेलू टोटके हैं जरा मैं डिठे 2-4 दी मतलब हफ्ते दे विच एक दी छोड़ के एक दी छिलका सब बोल रात को गर्म दूध गिन गिनो, ये बहुत बेहतरीन है। इस तो इलावा जेड़े फाइबर वाले गिज़ावां हैं, मिसाल तौर ते हुण अमरूद है बहुत बेहतरीन है, ठीक है जी। इहदे नाल कीनू है। अक्सर ना जूस पीने, जूस दे विच ना वल ए चीज़ां नहीं आंदे, वल ओ बेहतर रहंदे जूस भी, लेकिन ए अगर फल खाओ तो बहुत बेहतरीन, यानी छिलके समेत खाना जरूरी है। जूसेस को अवॉइड करो। रूटीन किने पी गिनो, लेकिन ये रूटीन ना बनावे बंदा। अच्छा ये दसो कि करशी दी केड़ी नेचुरल अद्वियात हैं जेड़ी कब्ज़ दी सूरत विच मुफीद साबित थी रहिंदे? इहदे विच अद्वियात काफी सारे हैं। इहदे विच अद्वियात छिलका इसबगोल सब तो बेहतरीन है। इको अगर रूटीन च रखेंगे तो बाकी अद्वियात की जरूरत क्या ना पहुंचे, ठीक है। एवं करशी ने ऐसे बेहतरीन स्टैंडर्ड नाल को इन अद्वियाती जेड़े जुज़ हैं उनको मतलब महफूज किए, स्टैंडर्ड ते उन्होंने इको चेक किए। अक्सर तो छिलका खुला गिनन वेने ना, कहीं चावल जेड़े ना बारीक थी के ना उनके छिलके आजकल बड़ी मतलब मिलावट थी नहीं पई है, चावल विच मिले, सूजी विच मिला रखी, बहुत सारे ये मसाइल। करशी ने छिलका इसबगोल की अफादियत को पैकिंग बहुत महफूज रखे, उनके जेडे अद्वियाती मतलब खास हैं उनको महफूज रखे। करशी ने इको हाई स्टैंडर्ड ते बनाए, बहुत बेहतरीन रहंदे कब्ज़। तो इन तो इलावा भी करशी दे काफी सारे मतलब अद्वियात हैं जिन्हें अतरीफुल ज़मानी है, ते कैस्ट्राइल है करशी दा, रोगन बदनाम है, लेकिन ये वाल में अगू तक से फिलहाल एक छिलका इसबगोल बहुत बेहतरीन है। अगर रूटीन वाइज रहो तो अद्वियात तो बच सकते हो। हकीम साहब ये दसो कि आप तर्ज जिंदगी या लाइफ स्टाइल बदलाव किए घेन किया हूं कि असा इन मास बच सको? तो सबसे पहले तो तुम सुबह उठो, सुबह की नमाज के बाद वर्जिश को मामूल बनाओ, ठीक है। कम अज कम आधा घंटा, मतलब घंटा भी कर गिनो, पैदल चलो या थोड़ा रनिंग कर गिनो, ये मामूल बनाओ। सुबह निहार मुंह सर्दे हैं तो नीम गर्म पानी पी गिनो, गर्मे हैं तो हल्का ठंडा पानी, ये लाजमी इहदा इस्तेमाल रखो। इस तो बाद जेड़ा नाश्ता है वो भरपूर करो, ठीक है। जेड़े असा नाश्ते दे विच थोड़ा जिहा चाय पी गिने, एक दो केक खा गी दे, बस भजन दी होंदी है। जेड़ा बंदा सुबह सुबह जल्दी उठी थे ना, तर्ज जिंदगी बेहतर करो तो वो टाइम नाल नाश्ता करेंदे, बड़ा मुतमईन थी कि भरपूर नाश्ता करेंदे। इहदे नाल नाल ये जेड़े असा रोजमर्रा चिकनाई वाले ते रोगनी चीज़ा खाने ये बहुत नुकसानदेह हैं, ठीक है। ये मैदे ते आंतां दी खुश्की दा बाइस बनदे, ठीक है। यानी जेड़े लोग ज्यादा बाजारी खाना खाने ते यकीनन नाकिस ग़िज़ा दा रोज इस्तेमाल करे सो तो वक्त तो सब बीमार ही थी सो। तो कोशिश करना चाहिए जहां तक मुमकिन होवे घर दा बनाया खाना तो सभी खाओ ते अपने बालों को भी खाओ। इहदे विच कुछ दिखा गया ते टाइम टेबल नहीं रखेंदे, बिल्कुल। सुबह लेट उठना, 12-12 बजे दोपहर को उठना, ये अच्छी आदत कह नहीं। ये अक्सर हुण ये बनदी वे आदत, लेट उठना, टाइम दी खाने दी रूटीन कह नहीं। एक टाइम रखो खाने का, ठीक है, एक रूटीन रखो। उन रूटीन दे विच खाओ पियो, टाइम दा सुबह खाओ, टाइम दा दोपहर खाओ, पेट मुंह भर के ना खाओ, ठीक है, ठीक है जी। खाना खाने तो पहले पानी पियो या दरमियान अगर कोई जरूरत है, खाना खाने तो बाद पानी ना पियो। अक्सर सारे घरों दे विच ना रोटी को घी लेने बई इहदे नाल ताकत आंदी है, ये वो इहदे नाल भी कब्ज़ थींदी, ठीक है। बगैर घी वाली रोटी बहुत बेहतरीन रह वेंदी। अच्छा इस तो बाद दोपहर का खाना तुसा जल्द खा गिनो, शाम का भी में जल्द खाओ। खाना समण तो कम अज कम 3-4 घंटे पहले खाओ, ठीक है। ये नहीं कि लेट खादा ते वल सम पिया। ये तो अगर मेरी एक राय है कि खाना खाने तो 4 घंटे के वक्फे के दरमियान समण तो पहले अगर आधा घंटा वर्जिश करके दी वजे, 5-10 मिनट 20 मिनट जितना भी टाइम हो, चहलकदमी बहुत जरूरी है जी, ठीक है। अच्छा ये दसो कि कब्ज़ वास्ते करशी दी केड़ी अद्वियात हैं जिन्हां दा इस्तेमाल करने और यहाँ वाला दसो वक्त भी ना वास्ते अद्वियात इन्हां दे छिलका इसबगोल दे नाल पहले वो भी मैं दसाए, उन तो बाद अतरीफुल ज़मानी, ठीक है, हब्बे तिनकार है, ठीक है, कैस्ट्राइल है, ठीक है, रोगन बादाम है, ठीक है। लेकिन ये जिवें तबीयत होवे उन मुताबिक मौलिक मशवरे के मुताबिक इस्तेमाल करनी चाहिए। अमूमी तौर पर
1 ਤੋਂ 1.5 चम्मच अतरी फल जमानी दा रात को गर्म दूध नाल ठीक है लेकिन मुआलिज दे मशवरे दे नाल इस्तेमाल जी हाँ। करने खुद अपनी मर्जी नाल नहीं करना जी जी चाहिए, बिल्कुल ठीक है। इवें ही कस्ट्रेल है हाँ इको रात को गर्म दूध 2 चम्मच ठीक है तो ये भी उम्र के हिसाब नाल है, जिवें जी जी दी उम्र है 12 साल दे घट जेडी उम्र वाले उन्हों को 1 चम्मच 12 काफी साल है। तो ज्यादा उन्हों को 1.5 चम्मच भी है 2 चम्मच भी है ठीक है इंदे नाल रोगन बादाम है ये भी रात को समदे टाइम गर्म दूध दे विच 2 चम्मच ये भी बेहतरीन है अगर गर्मियां हैं तो मैं वो छिलका सगोल दा देसे सा मशवरा वो भी बेहतरीन है ठीक है गर्मियां दे विच छिलका सगोल बहुत बेहतरीन रहंदे ठीक है करशी दा ठीक है हकीम साहब हुण इस ये जानना चाहूँ कि किहड़े सूरतां विच साकू इसबगोल दा छिलका नहीं इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि सारे घरां विच कहीं को भी कोई पेट दा मर्ज है तो बस पहला मशवरा ये होंदे थिया कि दर्द है पेन है बदहजमी है तो तुसा इसबगोल दा छिलका पी गिनो हुण ओही दसेसो कि कित्था है जिथे आदन ना ये चीज दा नहीं इस्तेमाल करना इसबगोल दा छिलका ओ दसेसो देखो जी अगर तो बदहजमी है खट्टे दी कार आंदे वल तो ये बिल्कुल मना है ठीक है दूजे तो जेड़े छोटे शीर खार बच्चे होने दूध पीने वाले इन्हां को बिल्कुल ना दियो ठीक है क्योंकि ये बलगमी होंदे लेजदार होंदे ये उन्हां को छाती ते मना बंद के छाती बोझ ते करो, बंद ठीक उन्हां को है। भी मना है इंदे नाल इको रोज जेड़े अक्सर मैं पेशेंट आने ते सुबह दोपहर शाम इंदा चम्मच इस्तेमाल करेंदे खड़े ने विच वक्फा नहीं देंदे ठीक है सर रोजाना ते इस्तेमाल हाँ, करें ये असाबी कमजोरी पैदा करेंगे ठीक है मुसलसल इंदा इस्तेमाल हम्म, ते वल दूजा एक बहुत बड़ी गलती करे ने हालांकि हुण हाली मौसम तक नहीं आया कल भी मेरे को एक पेशेंट है भी जेड़ा ना वो आदे सर बर्फ वाले पानी च ना ये छिलका यानी सब हाली हो गया गर्मी भी ठंडे शदीद नहीं आए हाँ जिठा ये भी वाला असाबी कमजोरी दा बाइस बन देवे कुछ छिलका ठंडा होंदे ठीक है। कुछ सारे आदात बहुत बुरे हैं हम्म, ते ये असाबी कमजोरी दा बाइस बन दे असाबी कमजोरी वाले भी इनको अवॉइड करें ठीक है अच्छा करशी के तमाम जेडे अद्वियात हैं गोल्ड स्टैंडर्ड मैन्युफैक्चरिंग के जरिए तैयार किए हुए हैं गोल्ड स्टैंडर्ड मैन्युफैक्चरिंग है क्या थोड़ी सी वजाहत कर दो सर देखो जी ये एक ऐसा तरीका कार है रोजमर्रा का काम करें ने बड़े नफासत नाल ते बड़े एहतियात नाल करशी भी इवें ही करेंदी है कि इंदे दर्जा बंदे हैं इंदा एक तरीका कार है मतलब इंदे टेस्ट दे मराहिल हैं इको पहले जेड़े ले गिनन ना जड़ी बूटियां गिनन कोलों इन्हां दे बनावण तक दे दरमियान दे टेस्ट मराहिल हैं सारे इको गोल्ड स्टैंडर्ड आखा गया ठीक है ये जड़ी बूटियां दी खरीद कोल गिन के उन्हां दी पैकिंग तर मतलब बारकोडिंग तक दा एक मरला है हम्म, ये बड़े ही जदीद ते तिब्बी जदीद तरीके नाल बड़ी एहतियात नाल हुण पहले जड़ी बूटियां गिनने ने इन्हां दा टेस्ट करे ने हम्म, QRI मैं मतलब इन्हां दे एक रिसर्च सेंटर बनाए ने जड़ी बूटियां पहले चेक थी सन कि इंदे च अद्वियाती खवास हैं हम्म, उन तो बाद जेड़े ए तैयारी दे मराहल च गुजर सन इन्हां दे टेस्ट वाज थींदे वे सन जेड़े तैयार थी वे सन उन तो बाद ए स्टेट ऑफ द आर्ट नाल तैयार करे ने हर चीज दा बड़ा एहतियात रखे ने पैनल अकवामी म्यारात ते तैयारी थींदी ठीक है ते ए जेड़े इंदे तैयारी के दौरान जितने भी टेस्ट हैं जितने भी मराइल हैं ये जेड़े तय करें इनको गोल्ड स्टैंडर्ड रखा गया ठीक है अच्छा हकीम साहब आखिरी सवाल है दसेसो कि करशी के मसनूआत कित्थों मिलते थे और इन तफसीलात ऐसा कित्थों जान सकते हैं करशी दे अद्वियात सब तो ज्यादा ता दवाखाना पंसार स्टोर हम्म, हुण इंदे नाल बहुत अच्छी मतलब मेडिकल हालत भी इंदे तकरीबन अद्वियात मिलते पे हम्म, इंदे नाल करशी ने एक अपनी वो बनाई है www. वेबसाइट बनाई है जी करशी हेल्थ शॉप बिल्कुल करशी हेल्थ शॉप .com बनाइए ना इंदे ते वञो अगर तुसां अपने नजदीकी कोई उन्होंने दसा रहे भी थोड़े नजदीकी एरिया च एरिया च रहंदे तो इत्थों तक अवेलेबल है अगर तुसां मंगवाना चाहते हो तो उन्होंने को मंगवा भी सकते हो ठीक है ये बहुत सारी इन वेबसाइट च वेसो तमाम अद्वियात दी तफसीलात भी है ते मंगवाने दा ठीक है तरीका यानी सारा एक दफा हवाला से रिपीट कर रहे कि www.karshihealthshop.com ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ वन के घर बैठे ਜਿਹੜੇ ਹੈ आप बड़े मनपसंद या जरूरत के मुताबिक प्रोडक्ट परचेज कर सकते हो बहुत बहुत शुक्रिया हकीम साहब का वक्त देता बहुत अच्छा लगा तो गुफ्तगू थी और इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर कहीं मत जाइएगा हमारे साथ रहिएगा वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर और कल रात जी बिल्कुल एक अहम रात गुजरी है 27 रजब की रात जिसे मेराज की रात कहा जाता है और यकीनन बहुत सारे दोस्तों ने मुबारक भी भेजी हुई थी हमें मुबारक के साथ साथ यकीनन आपने इबादत भी की होंगी नफलें भी पढ़ी होंगी अपने गुनाहों से तौबा भी की होगी अल्लाह ताला से माफ़ियाँ भी मांगी होंगी और बहुत बहुत सारी दुआएं भी की होंगी तो अल्लाह ताला से दुआ है
کہ ہماری تمام عبادات، ہماری تمام دعائیں اور تمام ہماری معافیاں قبول کر لے، آمین ثم آمین۔ تو آج 27 رجب کا دن ہے اور جمعہ کا بھی دن ہے، تو ایک اہم دن ہے۔ آج ہم معراج کی رات کی فضیلت بھی جو ہے جاننا چاہیں گے، کیا واقعہ پیش آیا اس حوالے سے بھی جاننا چاہیں گے، اور ہمارے ساتھ مذہبی اسکالر موجود ہیں ڈاکٹر اکرم حریری صاحب، انہیں ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے، تھینک یو تشریف لائے۔ تو آپ سے جاننا چاہیں گے اکرم حریری صاحب، بتائیں گے کہ جو رات گزر گئی اس رات کی اہمیت، معراج کے جو واقعہ ہے وہ کیا واقعہ ہے، کچھ اس حوالے سے ہمیں بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب العزت نے ہر نبی کو کچھ معجزات سے نوازا ہے، بے شک، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم معجزات میں سے ایک معجزہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کروایا ہے۔ سبحان اللہ۔ معراج کے جو ہے وہ دو حصے ہیں، جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت جو ہے وہ بیان فرماتے ہیں، 15واں پارہ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا۔ تو ایک حصہ تو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے بیت المقدس تک جو ہے وہ سفر کرتے ہیں، اور وہاں سے پھر جو ہے وہ حدیث مبارکہ میں جس طرح آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ثم انطلقنا حتی السماء، کہ ہم پھر آسمانوں اتنا چلے کہ آسمان دنیا تک جو ہے وہ پہنچ گئے جبرائیل علیہ السلام، یعنی ایک معراج کا حصہ ہے کہ بیت المقدس تک گئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آسمان پر جو ہے وہ تشریف لے جاتے ہیں۔ تو یہ معجزہ ایک لحاظ سے تو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہی رات کے کچھ حصے میں یہ دونوں سفر جو ہے وہ کروائے گئے، اور یقیناً معجزہ کہتے بھی اس چیز کو ہے جو عام انسانی عقلیں جو ہے اس کو جو ہے وہ احاطہ نہ کر سکے، اس کو سمجھ نہ سکے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے یہ اعزاز جو ہے وہ نصیب فرمایا تھا۔ وہ کتنا تیز سفر تھا، اس کی کیفیت کیا تھی، اس کی سیرت میں جو ہے وہ کئی طرح کے جو ہے وہ ہمیں واقعات جو ہے وہ ملتے ہیں، یہاں تک کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ جو ہے وہ قافلے والوں کا بھی اس سفر کے دوران جو ہے ملاقات ہوئی، ان کا بھی جو ہے وہ ذکر فرمایا ہے۔ تو بیت المقدس میں جب پہنچتے ہیں تو وہاں پہ اللہ رب العزت نے یہ اہتمام فرمایا، اس کے بارے میں دو روایات ہے کہ پہلے جاتے ہوئے یا پھر واپس آتے ہوئے بیت المقدس میں، تو تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اکٹھے تھے وہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امامت کے اندر وہاں پہ جو ہے وہ نماز پڑھوائی۔ سبحان اللہ۔ تو ایک یہ بات ہے، پھر جو ہے وہ آسمان دنیا پر گئے، وہ حدیث مبارکہ میں تفاصیل جو ہے وہ ہمیں ملتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر، پھر دوسرے آسمان پر، پھر تیسرے آسمان پر۔ یہ تفصیل اس لیے حدیث مبارکہ میں موجود ہے کہ ہر ایک آسمان پر جو ہے وہ اللہ رب العزت کے ایک معزز نبی سے جو ہے وہ ملاقات ہوتی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور وہ انہیں جو ہے وہ اپنے انداز سے مرحبا جو ہے وہ کہتے ہیں، یہاں تک کہ یہ بام عروج کو پہنچتا ہے سدرۃ المنتہا۔ سدرۃ المنتہا کے بارے میں جو ہے وہ کہا جاتا ہے، ویسے تو سدرہ کا معنی جو ہے وہ بیری، اور منتہا کا معنی جو ہے انتہا جو ہے بلندی پر جو ہے اس درخت کا نام ہے، لیکن اس کی حیت جو ہے وہ ایسی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر اللہ رب العزت کی قدرت نے جب اسے ڈھانپ رکھا ہے تو وہ اتنی خوبصورت ہو گئی ہے کہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ اس کا حسن جو ہے وہ پا نہیں سکتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی کیفیت کو یہ بھی ذکر کیا کہ اس کے پھل جو ہے وہ ایسے ہیں جیسے حجر کے جو ہے وہ پتھر ہوں، یعنی اس طرح حجر کے جو ہے وہ مٹکے ہوں، اور اس طرح جو ہے ان کے پتوں کا ذکر فرمایا کہ ایسے ہیں جیسے ہاتھی کے جو ہے وہ بڑے بڑے کان ہوتے ہیں، یعنی ایک تھوڑی سی تفصیل۔ لیکن اصل بات جو ہے وہ بتانا مقصود ہے کہ سدرۃ المنتہا بنیادی طور پر وہ جگہ ہے جہاں پہ اللہ رب العزت کی طرف سے زمین والوں کے لیے احکام جو ہے وہ نازل ہوتے ہیں، وہاں سے آگے جو ہے وہ فرشتے لے کے جو ہے وہ نیچے تک آتے ہیں، اور اسی طرح زمین والی کو خبریں ہوتی ہے تو وہاں سدرۃ المنتہا تک پہنچتی ہیں، اور وہاں سے پھر اللہ رب العزت کے پاس جو ہے وہ جاتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس معراج کے حوالے سے جو ہے وہ امام طحاوی رحمۃ اللہ جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ معراج جو کروایا گیا وہ نہ صرف یہ کہ روحانی طور پر نہیں ہے کہ آپ نے خواب دیکھا، گو کہ نبی کا جو ہے وہ خواب بھی جو ہے وہ حقیقت پر مبنی ہے، وہ وحی پر مبنی ہے، لیکن یہاں پہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کو دونوں طرح سے جو ہے وہ آپ کے جسم اور روح کے ساتھ جو ہے وہ معراج کروایا گیا۔ تو وہ الفاظ جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں کہ اورجا بشخصہ فی الیقظۃ الی السماء، آپ علیہ السلام کو بیداری کی حالت میں
ہاں جی آسمان تک جو ہے وہ لے جایا گیا اور وہاں پہ جو ہے وہ آپ علیہ السلام. اور یہ سب کچھ ایک رات میں ہوا؟ یہ ایک رات کے کچھ حصے میں. یہ آیت مبارکہ کے سیاق پر غور کریں کہ سبحان الذی اسری بعبدہ. اسرا کا معنی بھی یہی ہے کہ رات کے وقت جو ہے وہ سفر کرنا. تو رات کے آپ علیہ السلام سوئے ہیں، جیسے کہ روایت میں ملتا ہے کہ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ آپ میرے گھر میں تھے، ہاں جی، تو آپ علیہ السلام کو جو ہے وہ اٹھایا گیا، آپ سوئے ہوئے تھے، فرمایا کہ مجھے جو ہے وہ حتیم میں لایا گیا جو بیت اللہ کے ساتھ تھوڑی سی جگہ ہے، وہاں پہ جو ہے وہ میرے سینے کو جو ہے وہ چاک کیا گیا، پھر اس میں حکمت کو جو ہے وہ بھر دیا گیا، حوصلہ اور جو ہے نا اس کو جو ہے وہ بھر دیا گیا، پھر اس کے بعد جو ہے مجھے لے کر جو ہے ایک سواری پہ بٹھا کے جو ہے وہ بیت المقدس کی طرف لے گیا اور وہاں سے پھر آگے جو ہے وہ لے جایا گیا. تو یہ ساری جو ہے وہ تفصیل بیان جو ہے وہ کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے یہاں پہ جو ہے وہ آغاز جو فرمایا ہے وہ سبحانہ سے جو ہے وہ فرمایا. اللہ رب العزت قرآن کریم میں جب سبحانہ کے ساتھ کوئی بات جو ہے وہ شروع کرتے ہیں تو وہ ایک خاص تعجب کی طرف ہمیں اشارہ کر رہی ہوتی ہے کہ یہ واقعی ایک بہت بڑا جو ہے وہ معجزہ ہے جو اللہ رب العزت نے یہاں پہ جو ہے وہ اپنے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو ہے وہ یہ کر کے دکھایا. اور یہ ایسا اعزاز ہے کہ اس سے پہلے سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک بڑے برگزیدہ پیغمبر گزرے ہیں، لیکن ان کو جو ہے یہ اعزاز حاصل نہیں ہوا. مقصد اس میں یہ کیا ہے کہ آپ معراج پہ جاتے ہیں اور معراج سے پھر واپس آتے ہیں، وہ ایک سفر تو ایک الگ چیز ہے. کئی طرح سے جو ہے اس کی حکمتیں جو ہے وہ بیان کی جاتی ہیں کہ آپ علیہ السلام کی محبوب بیوی ام المومنین سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے وہ ان کا وصال ہو جاتا ہے. اسی سال آپ کے چچا ابو طالب جو ہے وہ فوت ہو جاتے ہیں، تو آپ غم زدہ جو ہے وہ رہنے لگتے ہیں. تو اس غم کی حالت کو نکالنے کے لیے بھی آپ علیہ السلام کو یہ معراج کروایا گیا تاکہ ایک جو ہے وہ نئی جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ دیکھ کر آئیں، وہ لوگوں کو بتائیں، ایک نیا جو ہے وہ سفر شروع ہو. جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک آدمی جو ہے وہ کسی ٹینشن میں مبتلا تو اس کو کوئی اور اسائنمنٹ دے دی جائے تو وہ اس کے پیچھے والی چیزیں بھول جاتے ہیں اور نئی مصروفیت میں جو ہے وہ لگ جاتا ہے. تو کیونکہ نبی علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے احکامات کو جو ہے وہ نازل فرمایا ہے اور نئے سے نئے احکام بنی نوع انسانیت تک پہنچائے ہیں. تو اس سفر میں جو سب سے بڑی جو ہمیں چیزیں ملتی ہیں وہ یہ ہے کہ تمام انبیاء کرام تھا کر کے پھر آپ کی امامت کے ان کا نماز ادا کرنا، یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ اس کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بالا دستی اور اس کی فضیلت کا جو ہے یہاں پہ جو ہے وہ ثابت کیا ہے کہ آپ علیہ السلام جو ہے وہ سب انبیاء سے جو ہے وہ صاحب فضیلت ہیں. ماشاءاللہ. اچھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کر کے واپس آتے ہیں تو لوگوں کا رد عمل کیا تھا، اس پر ہم بات کریں گے. ناظرین، ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معراج ہوا ہے کیونکہ یہ معجزات میں سے ہے، اور پھر ایک ہی رات کو آپ انہی کے ساتھ جو ہے وہ جس طرح مصروفیت ہوتی ہے نپٹائی، صبح اسی طرح جو ہے وہ بیدار ہوتے ہیں. اور رات کے حصے میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آ کر یہ بات بتلائی، بلکہ ایک واقعے میں یہ ملتا ہے کہ آپ بیٹھے ہوئے تھے، ابو جہل آئے تو انہوں نے کہا کہ آج پھر کوئی نئی بات ہے. فرمایا ہاں نئی بات ہے. کیا کہ میں سیر کر کے آیا ہوں آسمانوں کی اور بیت المقدس کی. کہا کہ اچھا. اس کے ذہن میں آیا کہ میں ابھی اس کے سامنے کوئی بات نہیں کرتا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے میں لوگوں کو بلا کے آتا ہوں، ان کے سامنے جب بات کریں گے تو یہ کون سی عقل جو ہے وہ مانے گی کہ اس طرح جو ہے یہ ہو چکا ہے. تو وہ اپنی قوم کے لوگوں کو جب بلا کے آتا ہے تو آپ علیہ السلام کو اس نے گزارش کی کہ اللہ کے نبی آپ دوبارہ بتلائیے جو مجھے بتلا رہے تھے. تو آپ نے وہ بات جب بتلائی تو بہت سے لوگ جو ہے وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے، کچھ بولنے تالیاں بجانے لگے، کچھ ہنسنے لگے، جیسے کہ ریئیکشن جو وہ ہو جاتا ہے وہ اس طرح. تو اسی طرح جو ہے وہ کچھ نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بہت ہی رفیق کار تھے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے پاس گئے، فرمایا کہ آج آپ کا دوست جو ہے کچھ اور ہی سنا رہا ہے. کہا کہ وہ کیا سنا رہا ہے؟ کہتے ہیں کہ میں بیت المقدس تک گیا، پھر آسمانوں کی سیر کر کے واپس بھی آ گیا. فرمایا کہ اگر اس نے ایسا کہا ہے تو وہ سچ بول رہا ہے، اگر بلکہ اس سے زیادہ بھی کچھ کہیں گے تو وہ سچ ہی بولنے والے ہیں. تو یہیں سے ان کو جو ہے وہ صدیق کا جو ہے وہ لقب ملتا ہے. اچھا، اس میں جو ہے وہ سب سے بڑی جو بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اس میں مقصد کیا ہے. ایک تو یہ ہے نا کہ مقصد ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت کو جو ہے وہ یہاں پہ ثابت کرنا. کہ معراج جو ہے یہ دنیا کو حیرت کرنے والا جو ہے وہ واقعہ ہے.
گو کہ یہ سائنسی ترقی آ رہی ہے اور اس سے کچھ باتیں جو ہے وہ ہمیں سمجھ آ رہی ہیں کہ اتنی سپیڈ سے چیزیں بھی ہوتی ہیں جو موو ہو جاتی ہیں، لیکن یہ کہ اس وقت اب بھی جو ہے وہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو سائنسی ذہن رکھنے والے ہیں اور وہ معراج کا جو ہے وہ انکار کرتے ہیں، کلی طور پر وہ کہتے ہیں نہیں جی یہ ہجرت کا واقعہ تھا، اس کو ہم معراج بول رہے ہیں، کچھ کیا بولتے ہیں، کچھ کیا بولتے ہیں۔ بہرحال حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے ہیں، سدرۃ المنتہا پہ گئے ہیں، وہاں پہ آپ کو کچھ جنت کے واقعات جو ہے وہ دکھلائے گئے، سین نظارے دکھلائے گئے، کچھ جہنم میں جو لوگوں کو ان کے جرائم کی وجہ سے سزائیں مل رہی تھیں وہ دکھائیں گی۔ اور میں سمجھتا ہوں نا کہ معراج کا جب بھی ذکر ہو وہاں پہ ہم اللہ سے جو معافی مانگتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں، کچھ رات کو عبادت کرتے ہیں، وہاں پہ جو ہے وہ ہم لوگوں کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج کروایا گیا اور معراج کے دوران جو ہے وہ جنت کے حسین نظارے دکھائے گئے اور اسی طرح جہنم کے کچھ جو ہے وہ نظارے دکھلائے گئے، ہمیں ان جرائم کو دیکھنا چاہیے اور ہم اپنے اندر سے ان جرائم کو ختم کرنا چاہیے، ان غلطیوں کو، تاکہ ہم وہ دہرائیں نہ اور وہ غلطیاں نہ کریں جن کی وجہ سے وہ سزائیں بھگت رہے، اور اسی طرح ان کے اہل بن جائے جو جنت میں لوگ انعامات جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں۔ بے شک، سبحان اللہ۔ تو یہ بتائیں کہ تحائف معراج کیا کیا ہے؟ جی میں اسی طرف آنا جو ہے وہ چاہ رہا تھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ سب سے بڑا جو تحفہ جو ہے وہ دیا گیا وہ ہے نماز کا۔ نماز کا اتنا بڑا جو ہے وہ تحفہ ہے کہ قرآن کریم اس کے بارے میں بتلاتا ہے کہ یہ بہت بڑا جو ہے وہ ذکر ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ مسلمان اور غیر مسلم کے درمیان جو فرق کرنے والی چیز ہے وہ نماز جیسا شعار ہے، یعنی ایک بہت ہی اہم فریضہ۔ وہ اس کی الگ تفصیل ہے کہ 50 نمازیں فرض ہوئی، پھر کس طرح جو ہے وہ 5 ہوئی، بہرحال جتنی بھی ہیں اللہ کا حکم جب آ چکے ہے تو اس کو ادا کرنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ قرآن کریم یہ بتلاتا ہے کہ میرے ذکر کے لیے، اللہ فرماتا ہے کہ مجھے یاد کرنے کے لیے نماز کی جو ہے وہ ادائیگی کی جائے۔ دوسرا جو ہے وہ تحفہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ کی وہ آخری 2 آیات ہیں، اس میں کیا ہے آخری 2 آیات میں؟ ایک تو یہ کہ بندے کو اللہ سے مانگنے کا طریقہ بتلایا گیا ہے، دوسرا یہ ہے کہ ان آیات کے ذریعے سے ہمیں بتلایا گیا ہے کہ انسان اگر ایک نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو اجر مل جاتا ہے، اگر وہ نیکی کر لیتا ہے تو اس کو 10 گنا اجر ملتا ہے، پھر اس میں اخلاص اگر ہے تو وہ اجر بڑھتے بڑھتے اس کا 700 گنا تک پہنچ جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی گناہ کا ارادہ کرتا ہے تو اس کا جس طرح نیکی کرنے کا ارادے نیکی لکھی جاتی ہے، اس کا جو ہے وہ گناہ نہیں لکھا جاتا ہے، اور جب وہ گناہ کر لیتا ہے تو اس کا 10 گنا جو ہے وہ گناہ نہیں لکھا جاتا بلکہ ایک ہی گناہ جو ہے وہ لکھا جاتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی جو ہے وہ سعادت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا۔ اب ورنہ اگر یہ قید نہ ہوتی تو ہمارے دلوں میں تو ہر وقت فسادات جو ہے وہ بھڑکتے رہتے ہیں، لیکن یہ کہ اللہ نے ہمیں قوت دی ہے کہ ہم ان کا اظہار نہیں کرتے، لیکن یہ کہ جو دلوں میں چیزیں پنپتی رہتی ہیں، دماغ سوچتا ہے، پلاننگ کرتا ہے غلط، تو ہم اس کا ارتکاب نہیں کرتے تو ہمیں اس کے اوپر جو ہے وہ گناہ نہیں دیا جاتا۔ تیسری بات جو اللہ رب العزت کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً دی گئی وہ یہ خوشخبری ہے کہ جو بھی انسان جو ہے وہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرے گا، شرک کا ارتکاب نہیں کرے گا، اللہ اس کے بڑے سے بڑے گناہوں کو بھی جو ہے وہ معاف فرما دے گا۔ اور یہ بات جو ہے وہ حقیقت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی۔ اس طرح قرآن کریم کی آیات بھی ہیں کہ اللہ نے ایک قاعدہ بنایا ہے کہ جس نے شرک کا ارتکاب کیا اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا۔ زندگی میں اپنے گناہوں کو تو معاف کروا دے لیکن آخرت میں اس کے گناہ جو ہے وہ معاف نہیں، غیر اللہ کو شامل نہیں کرنا، زندگی میں مانگنا ہے تو اللہ تعالیٰ سے ہی مانگنا ہے، دیگر جتنی بھی عبادات ہیں، جتنے بھی معاملات ہیں وہ اس میں اللہ کو شرک جو ہے وہ اس کی۔ اور جب یہ بات آتی ہے کہ اتنی بڑی بات اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی ہے کہ شرک جیسا گناہ اللہ معاف نہیں فرمائے گا، تو پھر ہمیں سیکھنا چاہیے کہ کون کون سے امور جو ہے وہ ہمیں شرک کی طرف لے جاتے ہیں۔ یہ معراج کا ایک بہت بڑا پیغام ہے جو اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمایا۔ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ جو ہے وہ شرک جیسے گناہ کو کبھی معاف نہیں فرمائے گا، اس کے علاوہ جتنے بھی گناہ ہیں اللہ چاہے تو اسے معاف کر دے اور اللہ چاہے تو معاف نہ کرے۔ اور ایک جو ہے وہ اہل علم کیا بتلاتے ہیں کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ بندہ مومن کو کل قیامت کے دن یقیناً معاف فرما دیں گے۔ یہ جو اللہ سزائیں دے گا نا، سزائیں جن امور پر دے گا وہ کون سے معاملات ہوں گے جو ہم دنیا میں رہتے ہوئے نا عبادات بھی کرتے ہیں، اللہ کو ایک بھی مانتے ہیں، اس کی وحدانیت کا بھی اقرار کرتے ہیں، لیکن جو ہے وہ لوگوں کے حق بھی کھاتے ہیں، لوگوں کو جو ہے وہ تکلیف بھی دیتے ہیں، لوگوں کو ایذا بھی دیتے ہیں، کسی کا مال ہڑپ کر لیا، کسی کو برا بھلا کہہ دیا، تو یہ سارے وہ امور ہیں اگر وہ اپنی زندگی میں معاف نہیں کروا لیتا ان لوگوں سے
تو نہیں، ورنہ آخرت میں جو ہے اس کا ازالہ اسے کرنا پڑے گا، اور یہی وہ سزا ہوگی جو آخرت کے دن اسے ملے گی۔ اپنا واقعہ قبلہ معراج کے درست حوالے سے کرنا ہمیں ضروری ہے۔ خلاصتاً جو ہے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سے جو ہے وہ بالاتر ہیں۔ نماز جیسی عظیم نعمت ہمیں اللہ رب العزت نے اس میں تحفتاً دی، ہمیں اس کو ادا کرنا چاہیے ہر صورت میں۔ اسی طرح جو ہے وہ نیکی کے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہمیں ارادے اور کوششیں جو ہے وہ کرنی چاہیے، اور آخری بات جو ہے وہ ہمیں شرک سے بچتے ہوئے اپنی دنیا کی زندگی گزارنی چاہیے۔ تھینک یو ڈاکٹر کرم حریری صاحب، آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو ہوئی، اور واقعی نماز جو ہے عبادات کی کنجی کہا جاتا ہے، اور دعاؤں کی جو ہے وہ بھی دعائیں کریں گے، اور یقیناً عبادات میں دعا کو بھی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ تو دعا کے ساتھ اللہ تعالی ہم تمام جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں، تمام ناظرین، تمام دیکھنے والوں کی مصیبتیں، پریشانیاں ٹال دے، اور ہماری جو بیماریاں ہیں وہ ختم کر دے، آمین ثم آمین۔ اور ہماری زندگی کو میں کہتی ہوں یا ہمیں اس قدر اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے راستے پر عمل پیرا ہو سکے، آمین ثم آمین۔ بہت بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو اجازت دیں گے، انشاءاللہ دوبارہ منڈے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔